सलाम। उम्मीद है कि आप सब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी तरफ से तमाम बहनों को बहुत ज़्यादा दुआ और सलाम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगी। अल्लाह ताला आपको सेहत और ईमान की सलामती के साथ रखे। जैसे कि आपको पता है कि हम इस दौरे कुरान के अब आखिरी जुज की तरफ हैं। इंशाल्लाह ताला आज हम अपना जो पारा नंबर 30 है, उसको इंशाल्लाह ताला उसकी ब्रीफ सी जो समरी है आयात की, वो देखने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि इस सफ़र में अल्लाह ताला हमारे लिए आसानी वाला मामला करे। दुआओं के साथ अपने इस दौरे कुरान का आगाज करते हैं। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन ज़वालि निअमातिका व तहव्वुलि आफ़ियातिका व फुजाआति निक़मातिका व जमीई सख़ातिका। ए अल्लाह, मैं तेरी नेमतों के ज़ाइल होने, तेरी आफियतों के मुंह मोड़ने और तेरे अचानक पकड़ और तेरी तमाम नाराजगियों से तेरी पनाह में आती हूँ। आज के सूरह कुरान का आगाज करते हैं सूरतुल नबा के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा यतसाअलून अनिन नबाइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फीही मुख्तलिफून कल्ला सयअलमून सुम्मा कल्ला सयअलमून। ये लोग किस चीज के बारे में पूछगछ कर रहे हैं? क्या उस बड़ी खबर के बारे में जिसके मुतल्लिक ये मुख्तलिफ चहमगोइयां करने लगे हैं? हरगिज नहीं, अनकरीब इन्हें मालूम हो जाएगा। हाँ, हरगिज नहीं, अनकरीब इन्हें मालूम हो जाएगा। जैसा कि हमें पता है कि ये जो मक्की सूरतों की ये खसूसियत है कि मक्की सूरतों के अंदर जिन बुनियादी बातों के ऊपर बात की गई, उसमें से एक जो थी वो तौहीद, दूसरी रिसालत और तीसरी अकीदा आखिरत। इसी तरह तमाम मक्की सूरतों में हम ये मज़ामीन जो हैं वो रिपीटेडली देखते हैं कि इन्हीं के ऊपर बात की जाती है, मगर हर एक के अंदर एक मुख्तलिफ पैराइज से ये बात रखी जाती है। सूरतुल नबा भी मक्का मौसमा के इब्तदाई दौर की सूरत मालूम होती है। इसमें जो इसके मज़ामीन के ऊपर अगर हम गौर करें तो तीन चीजें जो मैंने आपके सामने रखी, एक तो अकीदा तौहीद, दूसरा रिसालत और तीसरा अकीदा आखिरत। पहली तीन बातों को अगर देखें, इन्हीं बातों में से पहली बात को देखें तो जो मक्का के रहने वाले थे उन्हें ये चीज इंतहाई नागवार गुजरती थी कि उनके जो माबूद थे, जिनको उन्होंने अल्लाह के साथ शरीक ठहरा लिया था, उनको बुरा भला कहा जाए और उनको वो इस बात को तस्लीम करने से बिल्कुल नहीं उसको तस्लीम करते थे कि उन माबूदों के साथ किसी भी किस्म की जो है वो उनको कहा जाए कि ये जो है ये बातिल हैं। वो अल्लाह के ऊपर तो यकीन रखते थे, अल्लाह की हस्ती के मुनकिर नहीं थे, लेकिन वो इन हस्तियों को भी अल्लाह की ज़ात और सिफ़ात में, अल्लाह की अलूहियत में शरीक ठहराते थे। दूसरी बात जो थी वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत थी। अगरचे 40 साल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे नबूवत से पहले उनके दरमियान मौजूद थे और वो आपको एक अमीन और एक सादिक के तौर पर जानते थे, लेकिन फिर भी बहुत बहानों के साथ आपकी रिसालत का बार बार इनकार करते थे। पहली दो बातें जो थीं वो उनके लिए मुश्किल थीं, लेकिन जो तीसरी बात जिनका वो बेहद मजाक उड़ाते थे और बहुत ज्यादा उनके लिए उलझन का बायस थी और जिसके ऊपर वो बहुत ज्यादा ताज्जुब और हैरानगी का इजहार करते थे, वो अकीदा आखिरत था। वो बिल्कुल भी उनकी अकल में ये बात नहीं आती थी और वो इस बात को बिल्कुल नाकाबिले यकीन, नाकाबिले अकल समझते थे कि इंसान आखिर मरने के बाद कैसे जिंदा होगा। और इसीलिए जो मक्का मौसमा की जो इब्तदाई सूरत मक्का मौसमा में जो इब्तदाई सूरतें जो नाजिल हुई, उनमें जो ज्यादातर जोर था वो अकीदा आखिरत को ही मजबूत करने के लिए था और ऐसे दलाइल दिए गए जिससे तौहीद का तसव्वुर जो है वो उनके जहनों में बिठाया गया, उनको तौहीद का तसव्वुर जो है वो ज़हन नशीन कराया गया। इस सूरत में भी जो मस्मून है वो क़यामत और आखिरत का ही इस बात है और इसके मानने या ना मानने वालों को इसके नताइज से खबरदार करना है। इस सूरत में भी अगर हम देखें तो सबसे पहले यही बयान किया गया कि ये जो चहमगोइयां करते हैं, ये जो इशारों किनायों में बात करते हैं कि क़यामत की खबर सुनकर और उनको निशानदही करवाई गई कि क्या तुम्हें जमीन नजर नहीं आती जिसने हमने हम जिसको हमने तुम्हारे लिए फर्श बना रखा? क्या तुम्हें वो बुलंदो बाला पहाड़ नजर नहीं आते जिनको हमने जमीन में गाड़ दिया? क्या तुम्हें मर्दों और औरतों को जोड़ों की शक्ल में पैदा किया, तुम्हें वो नजर नहीं आता? और फिर क्या तुम अपनी नींद को नहीं देखते जिसके जरिए हमने तुमको काम करने के बाद
चंद घंटों के आराम के लेने पर मजबूर किया। तो बहुत सी चीजों की तरफ यहाँ पर इशारा किया गया, खास तौर पर नींद के पॉइंट को मैं यहाँ पर ज्यादा रखना चाहूंगी कि यहाँ पर हम सबको इस बात की तरफ तवज्जो करना जरूरी जरूरी है कि अल्लाह ने कुरान में नींद की तरफ तवज्जो दिलाई। अल्लाह ताला ने हमें सोने जागने का भी एक तरीका दिया, और वो हमारी ऐन फितरत के मुताबिक दिया, यानी कि रात को वक्त पर सोना और दिन को फिर अपने काम काज के लिए रखना। रात को देर से सोना खिलाफ फितरत अमल है, और बेशुमार अहादीस में इसकी मुमानियत भी सामने आती है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा की नमाज से पहले नहीं सोते थे और इशा के बाद बातें नहीं करते थे। तो हमें भी अपने दीन की इस खूबसूरत बात के ऊपर अमल करना चाहिए। नींद के बाद फिर बात की गई कि तुम्हारे ऊपर आसमानों के मजबूत बंधे हुए निजाम को भी नहीं तुम देखते, क्या तुम्हें सूरज नजर नहीं आता। ये दलाइल देने के बाद आयत नंबर 17 से आगे 20 में इस बात के बारे में बताया गया कि जिस चीज की तुम्हें खबर दी जा रही है वो तुम्हारे सामने जरूर आ जाएगी, तुम चाहे मानो या ना मानो। उस वक्त जहां जहां भी तुम होगे वहां से तुम्हें निकाल लिया जाएगा, और तुम्हारा इनकार इस वाक्य के पेश आने की राह में रुकावट नहीं हो सकता। आयत नंबर 21 से 30 इसका मुख्तसर सी समरी आप लोगों के सामने रखती हूँ। और उन लोगों के बारे में बात की गई जो हिसाबो किताब नहीं उसकी उम्मीद नहीं रखते थे और जो आयात को झुटलाते थे, जिनमें अकीदा आखिरत की बातें होती थी। उनसे कहा गया कि तुम्हारे एक एक अमल को अल्लाह के यहाँ लिखा जा रहा है, और उनकी खबर लेने के लिए जहन्नुम जो है वो घात लगाए तैयार है, जहां उनके अमाल का भरपूर बदला उन्हें दिया जाएगा। और फिर आयत नंबर 31 से आगे ऑनवर्ड 36 तक उन लोगों की बेहतरीन जजा के बारे में बताया गया जिन्होंने अपने आप को जिम्मेदार और जवाबदेही का एहसास जिनके अंदर था, कि उन्होंने उस एहसास के तहत दुनिया में अपनी आखिरत पहले ही से दुरुस्त करने की फिक्र कर ली। और आखिर में फिर अल्लाह सुब्हान व तआला की अदालत का नक्शा खींचा गया कि वहां पर क्या सूरत हाल होगी। और जिस दिन यौम यकुमुर रूहु वल मलाइकातु सफ़्फ़न ला यतकल्लमूना इल्ला मन आजिना लहुर रहमान वकाला सवाबा। यानी कि जिस रोज रूह और मलाइका सफ बस्ता खड़े होंगे, कोई ना बोलेगा सिवाय उस रहमान के जिसे रहमान इजाजत दे और जो ठीक बात कहे। वो दिन बरहक है, अब जिसका जी चाहे अपने रब की तरफ पलटने का रास्ता इख्तियार कर ले। यहाँ पर बता दिया गया अकीदा जो शफात है उसकी भी हमारी हमें बताया गया कि अल्लाह के यहाँ कोई भी बिला इजाजत जबान नहीं खोल सकेगा, और इजाजत भी उसको ही मिलेगी जिसके हक में सिफारिश का इज़्न होगा और उसके लिए ही सिफारिश की जा सकेगी। तो यहाँ पर फिर इस कलाम को इस तंबीह पे ख़त्म कर दिया गया कि जो भी अल्लाह की तरफ आना चाहे वो आ जाए, और जो इस तंबीह के बावजूद भी इनकार करेंगे तो वो उस वक्त फिर उनको पता चलेगा कि वो किस ज़या में अपनी दुनिया बसर करके आए अपना वक्त, और वो पछता पछता कर कहेंगे कि काश मैं दुनिया में पैदा ही नहीं हुआ होता, काश मैं खाक होता। सूरतुल नबा की मुख्तसर सी समरी। अब आगे सूरतुल नाजियात पर चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल नाज़ियात का भी जो मौजू है वो कयामत और जिंदगी के बाद मौत का है, और साथ साथ इस बात पर तंबीह भी की गई है कि अल्लाह के रसूल को झुटलाने का अंजाम क्या होता है। इसमें भी चूंकि ये भी एक मक्का की इब्तदाई जमाने की सूरतों में से एक सूरत है, तो इसका भी जो अंदाजे कलाम है उसमें कयामत के बारे में ही बात की गई है और अकीदा आखिरत को दुरुस्त करने की बात की गई है। मौत के वक्त जान निकालने के अमर को और अल्लाह के अहकाम को बिला ताखीर बजा लेने वाले फरिश्तों की कसम खाकर बताया गया कि क़यामत जरूर वाक़या होगी और मौत के बाद दोबारा जिंदगी जरूर पेश आएगी, और जिन फरिश्तों के हाथों आज जान निकाली जाती है उन्हीं के हाथों दोबारा डाली भी जाएगी, और वो फरिश्ते अल्लाह के हुक्म की तकमील करते हैं, कायनात का निज़ाम चलाते हैं। और इसी जो ये फरिश्ते हैं ये अल्लाह ही के हुक्म से इस निज़ाम का कायनात का निज़ाम दरहम बरहम भी कर सकते हैं और एक दूसरा निज़ाम भी कायम कर सकते हैं। और मुख्तसर से इसकी आगे कुछ डिटेल्स भी हैं, लेकिन जो कि वक्त इतना नहीं है तो हम इसको मुख्तसर नहीं देखेंगे, और इसके बाद हम इंशाल्लाह ताला सूरतुल नाज़ियात के बाद हम सूरतुल नेक्स्ट जो हमारे पास सूरा है सूरतुल अबस उसके पास चलते हैं।
अच्छा, सूरतुल नाज़ियात में एक बहुत ही प्यारा एक जो टेक अवे मैसेज है वो हमें इसकी आयत नंबर 40 से मिलता है। व अम्मा मन खाफा मकामा रब्बिही व नहन नफ्सा अनिल हवा। और जिसने अपने रब के सामने खड़ा होने का खौफ किया था, नफ्स को बुरी ख्वाहिशात से बाज रखा था, व इन्नल जन्नता हियल मावा, उस जन्नत उसका ठिकाना होगी। यानी कि अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल करना, अपने नफ्स को कंट्रोल करना, अपने नफ्स का तज़किया करना, ये वो काम है जो कि हमें जन्नत में लेके जा सकती हैं। तो अगर हम इस सूरत का भी टेक अवे मैसेज लें, तो अपने आप का तज़किया करना, अपने नफ्स को पाक साफ करना, अपने ख्वाहिशात को कंट्रोल करना ही जन्नत में जाने का सबब बन सकता है इंशाअल्लाह ताला। सूरतुल अबसा की तरफ चलते हैं। सूरतुल अबसा के पस मंजर में जो एक वाकया बयान किया जाता है, वो रिवायात में ये आता है कि ये आयत एक नाबीना सहाबी थे, अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रजी अल्लाह ताला अन्हो, उनके सिलसिले में नाजिल हुई। वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर होकर कहने लगे कि ए अल्लाह के रसूल, मुझे कुछ वाज और नसीहत कीजिए। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन के एक जो बड़े थे, सरदार थे, उनके साथ बैठकर दीन की कोई बात कर रहे थे, उनको समझा रहे थे ताकि वो लोग दीन कबूल कर लें। और चूंकि आप पहले से ही काम में मशगूल थे, और जो उम्मे मखतूम थे वो एक नाबीना सहाबी थे, उन्हें नजर नहीं आया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो पहले ही से किसी की तरफ तवज्जो दे रहे हैं, किसी चीज में मसरूफ है, और उन्होंने आकर अपना सवाल कर दिया। उनकी ये जो इंटरफेरेंस थी, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ अच्छी महसूस ना हुई, और आपने उनसे एराज बरता, उनकी तरफ तवज्जो नहीं दी, और जो उन मुशरिक सरदारों के साथ जो आप बात कर रहे थे वो आप बात करते रहे। आपको ये उम्मीद थी कि शायद वो मुसलमान हो जाए, इसीलिए आप उनकी तरफ मुसलसल अपनी तवज्जो जो है वो आपने उन्हीं की तरफ रखी। अब यहाँ पर जो एक इस वाक्य के मुतालिक ही ये सूरत है, और इसमें जो सीखने का काम ये है कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूंकि इखलाक की बुलंदी पर फाइज किया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इखलाक की तकमील के लिए आए थे, तो अल्लाह ताला ने उनकी एक छोटी सी सादी सी एक गलती भी नहीं इसको कहेंगे, कुछ गलत समझने पर भी अल्लाह ताला ने उनको वहां पर रोका, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत का तरीका समझाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके उस तरीके को ठीक करवाया कि अगर दीन में कोई भी शख्स जो है, बेशक उसका मकाम जो है वो इतना ज्यादा नहीं है, उसको अगर वो दीन सीखने की ख्वाहिश रखता है, दीन जानना चाहता है, उसके अंदर ईमान है, उसके अंदर इखलास है, तो फिर उस शख्स को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी, और वो इंसान उन कम मजबूत इंसानों से, जो कि सरदार हों, जो कि माल में ज्यादा हों, उनसे ज्यादा इज्जत वाला और ज्यादा कवि है। अल्लाह के यहाँ मकाम बड़ा दिलाने वाली चीज जो है वो तकवा है, अल्लाह के दीन पर ईमान लाना है, ना कि सरदारी और दौलत वगैरह। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको इस्लामी दावत का सही तरीका समझाने की कोशिश की कि हर एक वो इंसान अहमियत रखता है जो तालिबे हक हो। सूरतुल अबसा इसी वाक्य के ऊपर है, तो हम इंशाल्लाह ताला इसको डिटेल में जब हम अपने कुरान सर्कल्स करते हैं तो डिटेल में हम इंशाल्लाह ताला उसमें देखेंगे। अभी हमने इसका मुख्तसर सी मैंने आपके सामने इसकी समरी रख दी। आगे हम सूरतुल तकवीर की तरफ जानते हैं। सूरतुल तकवीर भी मक्की सूरतों में से एक सूरत है, और ये महसूस होता है इसके मज़ामीन से कि ये भी मक्का मौज़मा के इब्तदाई दौर की नाजिल शुदा सूरतों में से एक है। जैसे कि मैंने पहले भी अर्ज किया कि यहाँ पर मक्की सूरतों की जो खसूसियत है, ख़ास तौर पे वो अक़ीदा आखिरत, रिसालत और तौहीद है। इस सूरत में जिस मौजू पे बात की गई वो आखिरत और रिसालत है। पहली 6 आयतों में अल्लाह सुब्हान व तआला ने क़यामत के मरहले का जिक्र किया कि क़यामत जब कायम होगी तो क्या होगा। इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़न नुजूमुन कदरत, जब सूरज बेनूर हो जाएगा, सितारे बिखर जाएंगे, पहाड़ जमीन से उखड़ कर उड़ने लगेंगे, लोगों को अपनी अजीज तरीन चीजों तक का होश नहीं रहेगा, जंगलों के जानवर बदहवास होकर इकट्ठे हो जाएंगे, और फिर समुंदर जो है वो भड़क उठेंगे। और फिर उसके बाद आयत नंबर 7 में अल्लाह सुब्हान व तआला ने आयत नंबर 8 में अल्लाह सुब्हान व तआला ने ये कहा कि व इज़ल मौअदातु सुइलत, और जब जिंदा गाड़ी हुई लड़की से पूछा जाएगा बे अय्यि ज़म्बि कुतिलत, कि वो किस कसूर में मारी गई। तो इन सब चीजों के बारे में बात करने के बाद अल्लाह सुब्हान व तआला ने
اہل عرب کے اندر جو ایک بے رحمانہ اور ظالمانہ جو طریقہ تھا کہ وہ اپنی بیٹیوں کو زندہ گاڑ دیا کرتے تھے، اس عمل کی طرف توجہ دی اور ان کو بتایا کہ یہ کس قدر برا عمل ہے، اور ایسی بچیاں جو ہیں وہ قیامت کے دن خود اپنے اس جو ان کے اوپر ظلم ہوا اس کی گواہ ہوں گی۔ پھر اس کے بعد مزید جو آیتیں ہیں اس میں ذکر کیا گیا دوسرے مرحلے کا، قیامت کے، جب روحوں کو دوبارہ سے جسموں کے ساتھ جوڑا جائے گا، نامہ اعمال کھولے جائیں گے، جرائم کے بارے میں باس پرس ہوگی، اور آسمان کے سارے پردے جو ہیں وہ ہٹا دیے جائیں گے، اور آخرت کا یہ ہولناک منظر جو ہے یہ کھینچنے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو سوچنے کے لیے چھوڑ دیا کہ اس وقت ہر شخص کو خود معلوم ہو جائے گا کہ وہ کیا لے کر آیا۔ ان آیات کے بعد پھر جو دوسرا اس صورت کا اہم موضوع تھا رسالت، اس کے بارے میں بات کی گئی، جس میں اہل مکہ سے کہا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تمہارے سامنے پیش کر رہے ہیں، نہ وہ کسی شیطان کا وسوسہ کیا ہوا ہے، بلکہ اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے ایک بزرگ، ایک عالی مقام اور امانت دار، یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جو پیغام پہنچایا ان کی طرف اشارہ ہے، جنہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھلے آسمان کے افق پر دن کی روشنی میں اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اس تعلیم سے منہ موڑ کر آخر تم کدھر جا رہے ہو؟ سورۃ التکویر کے بعد سورۃ الانفطار ہمارے پاس ہے۔ اس کا اور سورۃ التکویر جو ہم نے پہلے ابھی کی، ان کا دونوں کا جو مضمون ہے وہ ملتا جلتا ہے، اور دونوں صورتیں ایسے لگتا ہے کہ قریب ایک ہی زمانے میں نازل ہوئی، جیسے کہ مکہ کے ابتدائی دور میں۔ اس صورت کا جو موضوع ہے وہ بھی آخرت ہے، اور ایک حدیث بھی اس کے ضمن میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ جو شخص چاہتا ہو کہ روز قیامت کو اس طرح دیکھ لے جیسے آنکھوں سے دیکھا جاتا ہے، تو سورۃ التکویر، سورۃ الانفطار اور سورۃ الانشقاق کو پڑھ لے۔ دوسری صورت ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں، اس سے پہلے ہم نے سورۃ التکویر میں دیکھا کہ کیسے قیامت کا منظر پیش کیا گیا، سورۃ الانفطار میں بھی سب سے پہلے قیامت کا نقشہ پیش کیا گیا۔ اذا السماء انفطرت واذا الکواکب انتثرت، جب جب آسمان پھٹ جائے گا اور جب تارے جو ہیں وہ بکھر جائیں گے، تو انسان کو جب ہوش آئے گا تو وہ دیکھے گا کہ اس کا سب کیا دھرا جو ہے اس کے سامنے آ جائے گا، اور انسان جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ وجود دیا اپنے فضل اور کرم سے، بہترین اس کو مخلوق بنایا، وہ اس روز قیامت کے بارے میں کہاں سے اس کو دھوکا لگ گیا، اور کہاں سے وہ اس غلط فہمی میں مبتلا ہو گیا۔ اس کے بعد پھر انسان کو خبردار کیا گیا کہ تم کسی غلط فہمی میں مت رہنا، تمہارا پورا نامہ اعمال جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے، اور بہت ہی تیز کاتب جو ہے ہر وقت ہماری حرکات اور سکنات جو ہے وہ نوٹ کر رہے ہیں۔ اور آخر میں پورے زور سے کہا گیا کہ یقیناً روز جزا پانے والے وہ لوگ ہیں وہ نیک لوگ ہیں، جنہوں نے وہ نیک لوگ ہوں گے جو جن کو جنت جن کا ایک ٹھکانہ ہوگی، اور جو بد کردار لوگ ہوں گے، بد لوگ ہوں گے، برائی کرنے والے لوگ ہوں گے، ان کا جو ٹھکانہ ہوگا وہ جہنم ہوگا۔ اس روز کسی کے فیصلے کام نہ آئیں گے، فیصلے کے اختیارات صرف اللہ کے ہاتھ میں ہوگا۔ سورۃ المطففین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بھی مکہ معظمہ کے ابتدائی دور کی صورت معلوم ہوتی ہے، اور جب اہل مکہ کے ذہن میں عقیدہ آخرت جو ہے وہ بٹھانے کے لیے پے در پہ ایک صورتوں کا جو سلسلہ ہے وہ نازل ہو رہا تھا، اور اس زمانے میں اہل مکہ جو تھے ان کے اندر ایک یہ چیز پائی جاتی تھی کہ ان کے اندر بے ایمانی بہت زیادہ تھی۔ اب اس صورت کا جو موضوع ہے وہ بھی آخرت ہی ہے، لیکن آخرت کا جو یہاں پر جو احساس دلایا گیا آخرت کی طرف، وہ ان کی معاشرتی برائیوں کی طرف اشارہ کر کے کہا گیا۔ اور اسی طرح مدینے میں بھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ تشریف لائے، تو مدینہ والے بھی جو تھے وہ ناپ تول میں سب سے زیادہ برے تھے، اور لیکن حضرت ابن عباس کے مطابق کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو پھر ان کا یہ ناپ تول جو ہے وہ ٹھیک ہو گیا۔ تو اس صورت میں جو آخرت کا موضوع ہے وہ معاشرتی برائیوں کو ہائی لائٹ کر کے اس کے اوپر بات کی گئی۔
पहली 6 आयतों में उस बेईमानी पे गिरफ्त की गई जो कारोबारी तबके में बाकसरत पाई जाती है, यानी कि जब दूसरों से लेना हो तो पूरा नाप करें, और जब खुद तौल कर देते थे और दूसरों को देना होता था तो नाप तौल में कुछ ना कुछ घटा देते थे। और इस माशरती बुराई को बतौर मिसाल लेकर बताया गया कि ये आखिरत से गफलत का लाजमी नतीजा है, क्योंकि जब तक इंसान को एहसास ना हो कि उसने अल्लाह के सामने पेश होना है और अपने एक एक अमल का हिसाब देना है, उस वक़्त तक मुमकिन ही नहीं है कि इंसान अपने मामलात को दुरुस्त कर ले। तो कोई भी शख्स जो है वो अपने मामलात, अपने माशरती मामलात, अपनी माशरती बुराइयां उस वक़्त तक दुरुस्त नहीं कर सकता जब तक उसके ज़हन में इस चीज़ का कॉन्सेप्ट ना हो कि उसको एक अल्लाह के सामने पेश होना है, अल्लाह के सामने हाजिर होकर हर चीज़ का जवाबदेह होना है। और फिर इसी तरह इखलाकी पॉइंट ऑफ व्यू से इस सूरत में बात की गई कि जिसमें अकीदा आखरत का ये तसव्वुर जो है बहुत ही मौसर तरीके से वाज़िया किया गया। आयत नंबर 7 से 17 तक बताया गया कि बदकार लोगों के नामाए माल पहले ही जराइम पेशा लोगों की जो लिस्ट है उसमें दर्ज हो रही है और आखिरत में उनको सख्त तबाही से दो चार होना पड़ेगा। फिर आयत नंबर 18 से आगे 28 तक नेक लोगों का अंजाम भी बता दिया गया कि उनके नामाए माल जो है वो नेक लोगों के रजिस्टर होते हैं उसमें दर्ज हो रहे हैं, और जिनके ऊपर अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते जो है वो मामूर हैं। और फिर अहले ईमान को तसल्ली की गई कि कुफार को, और अहले ईमान को तसल्ली दी गई और फिर कुफार को खबरदार किया गया कि आज जो ईमान लाने वालों की तजलील कर रहे हैं, क़यामत के दिन ये खुद अपना अंजाम देख लेंगे। सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन के बाद हमारे पास सूरतुल इंशिकाक है, जिसके बारे में पहले भी आया कि क़यामत के मंजर के बारे में ये हमारे पास सूरत है, और ये भी इब्तदाई ही सूरत है मक्की दौर की। और इसका भी मौजू जो है वो क़यामत और आखिरत ही है। तो इसको हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं करते क्योंकि ये रिपीटेडली हमारे पास यही टॉपिक्स आ रहे हैं। तो हम इंशाल्लाह ताला अपनी अगली सूरत की तरफ चलते हैं जो कि हमारे पास सूरतुल बुरूज है। सूरतुल बुरूज मक्का के उस दौर में नाजिल हुई जब मुसलमानों के ऊपर जुल्म और सितम का जो पहाड़ है वो मक्का के रहने वालों ने तोड़ दिया था। कुफारे मक्का जो है मुसलमानों को सख्त से सख्त अजाब देकर उनको ईमान से फेर फेर देने की कोशिश कर रहे थे। जैसे कि हमने देखा कि मक्की सूरतों में भी जो इब्तदाई सूरतें हैं उस पे जो है कुफार की तरफ से रद्दमल तो आ रहा था लेकिन इतना शदीद नहीं था। सिर्फ ज़बानी कलामी ही वो इनकार करते थे, मजाक उड़ाते थे। फिर वक्त आया जब उन्होंने इसमें शिद्दत इख्तियार की, और फिर एक ऐसा वक्त आया कि जब उन्होंने मुसलमानों के ऊपर जुल्म सितम की इंतहा कर दी, जैसे कि हमें तारीख की सीरा की किताबों से भी मिलता है कि जो हजरत सुमैया के साथ किया गया, हजरत अम्मार के साथ किया गया, हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अजमईन सब के साथ जो किया गया तो हम सब के सामने है। तो ये सूरत जो है वो उस दौर की है। इस जो सूरत में एक कौम का वाकया बयान किया जा रहा है कि जिनको ईमान लाने पर इतनी तकालीफें दी गईं कि जो उस वक्त का बादशाह था उसने उनके लिए आग की बड़ी बड़ी खंदकें जो है वो खुदवा दी, और जो भी ईमान लाता और ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता उसको उसमें धकेल दिया जाता, औरतों को, मर्दों को, बच्चों को। यहाँ तक कि एक औरत जिसका एक शीर ख्वार बच्चा था, बहुत ही छोटा बच्चा जो दूध पीता था, जब वो भी उस खंदक के पास पहुंची तो उस वो जो शीर ख्वार बच्चा है वो भी बोल उठा कि अल्लाह के हुक्म से माँ कूद जा, यानी डरो नहीं। ये मशहूर वाकया है अहले ईमान की अजमत का कि जब उनके ऊपर सख्तियां भी आई, उनको जिंदा आग में भी जला दिया गया, लेकिन वो अपने ईमान से नहीं हटे। और उन लोगों का इस मौजू को कुफार को बताया गया इस मौजू के जरिए कि तुम जो जुल्म सितम के पहाड़ मुसलमानों के ऊपर ढाल रहे हो, तुम्हें यकीनन जो है इसका अजाब जो है वो मिलेगा। और फिर अहले ईमान को इसमें तसल्ली भी दी गई कि अगर वो इन मजालिम के बदले में साबित कदम रहेंगे तो अल्लाह ताला की तरफ से उनको बेहतरीन अजर मिलेगा, और अल्लाह ताला जालिमों से जरूर बदला लेकर रहेगा। ये वाकया जो है मुख्तसर सा आपके सामने रखा, डिटेल इंशाल्लाह ताला तफसीर की क्लासेस में हम लोग करेंगे। सूरतुल तारिक की तरफ चलते हैं जो इससे अगली सूरा है। और चूंकि जो पिछली सूरत थी वो मैंने आपको बताया कि उस दौर की थी कि जिसमें मुसलमानों के ऊपर शदीद जुल्म और सितम हो रहा था, और सूरतुल तारिक जो है ये उस वक्त की है जब जो कुफार मक्का थे वो कुरान को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को नुकसान पहुंचाने के लिए हर तरह की चालें चल रहे थे।
इसके भी दो अहम मजमून हैं। एक तो ये कि इंसान को मरने के बाद खुदा के सामने हाजिर होना है, यानी कि जो हमारी जजा होगी, जिसमें हमारी सजा या जजा का दिन जो होता है, इंसान को उसके बारे में बताया गया कि इंसान को जरूर अल्लाह के सामने जो है वो हाजिर होना है। और फिर दूसरा ये कि कुरान जो है वो एक कौल फैसल है, जिसे कुफार की कोई चाल और तदबीर जो है वो नुकसान नहीं दे सकती। इस सूरत में भी इसी टॉपिक के ऊपर बात की गई, मुख्तलिफ कस्मों के साथ अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ चीज़ों की कस्में खाई और इंसान को ये एहसास दिलाया कि उसे जिस चीज़ से पैदा किया गया, जिस चीज़ को अल्लाह सुब्हान व तआला ने इंसान को मुख्तलिफ चीज़ों की तरफ निशानदेही करवा कर बताया गया कि आसमान से पानी का बरसना, जमीन से दरख्तों और फसलों का उगना कोई एक खेल नहीं है, बल्कि एक संजीदा काम है। और जो भी कुरान में हकाइक बयान किए जा रहे हैं वो कोई हंसी मजाक नहीं है, बल्कि अटल हकीकतें हैं। कुफार को उनको मुसलमानों को ये कहा गया कि आप सब्र से काम लें, खसूसन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और कुफार को अपनी कर लेने दें, और ज्यादा देर नहीं गुजरेगी कि इन्हें मालूम हो जाएगा कि जो वो करते थे उसका क्या अंजाम होगा। सूरतुल अलाक की तरफ चलते हैं। इस सूरत की भी बहुत खसूसियात आती हैं। खास तौर पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद की नमाजों में और जुम्मा की नमाज में सूरतुल अला और सूरतुल जो गाशिया है वो पढ़ा करते थे। और अगर एक ही दिन में ईद और जुम्मा भी आ जाता तो फिर भी यही दोनों सूरतें वो नमाज में पढ़ते थे। ये भी बिल्कुल इब्तदाई दौर की सूरत मालूम होती है, और इसमें भी जो मौजू है वो तौहीद और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत दी गई, और फिर आखिरत है। इसमें एक अहम बात जो है वो ये रखनी थी कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर शुरू में वही का नुज़ूल होता था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये अंदेशा होता था कि कहीं मैं भूल ना जाऊं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेजी से उसको याद करने की कोशिश करते थे, और ये चाहते थे कि कहीं मैं इसको भूल ना जाऊं। तो इसके बारे में भी खास तौर पे इस सूरह की आयत नंबर 6 और 7 में आगे जिक्र किया गया कि हम तुम्हें पढ़वा देंगे, फिर तुम नहीं भूलोगे सिवाय उसके जो अल्लाह चाहे, और अल्लाह जाहिर को भी जानता है और कुछ पोशीदा को भी। अ, और आखिर में इस सूरत का जो इख्तिताम किया गया वह बहुत ही प्यारी आयत है कि कद अफलाह मन तज़क्का व ज़करा अस्म रब्बिही फसल्ला। फलाह पा गया वो जिसने पाकीज़गी इख्तियार की और अपने रब का नाम याद किया, फिर नमाज पढ़ी, मगर तुम लोग दुनिया की जिंदगी को तरजीह देते हो, हालांकि वल आखिरातु खैरुम व अबका, हालांकि आखिरत बेहतर और बाकी रहने वाली है। यही बात पहले भी आए हुए सहीफों में कही गई। हजरत इब्राहिम और हजरत मूसा अलैहि सलाम के सहीफों में भी हमें बताया गया कि हम लोग दुनिया की जिंदगी को तरजीह देते हैं, और अल्लाह कहता है कि आखिरत बेहतर है। और फिर बता दिया गया कि जिसने पाकीज़गी इख्तियार की वो फलाह पा गया, जिसने अपने नफ्स का तज़किया कर लिया, जिसने अपने नफ्स को पाक कर लिया, जिसने बुरे अखलाक को छोड़कर अच्छे अखलाक इख्तियार कर लिए, जिसने ईमान जो शिर्क को छोड़कर ईमान ले आया, वही शख्स जो है वो कामयाब हो गया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें भी ऐसे ही लोगों में शामिल करे जो कि कामयाब होने वाले हों। अगली सूरह की तरफ चलते हैं, सूरतुल गाशिया। और इस सूरत में भी क़यामत के आने का जो है वो उसके बारे में ही खबर पहुंचाई गई। और इसका ज़माना भी वही ज़माना है मक्का के दौर का, कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो तबलीग आम शुरू कर चुके थे, और मक्का के जो लोग हैं वो उसे नज़रअंदाज किए जा रहे थे। और इसमें भी अहम चीज़ें वही हैं, एक तौहीद, दूसरा आखरत। और सबसे पहले जो गफलत में पड़े हुए लोग हैं उनको चौंकाया गया, और फिर मजमून को बदल कर उनके सामने उन चीजों के बारे में रखा गया जो कि अरब के लोगों को पेश आती थी। जिस तरह अरब के सहरा में जिन ऊँटों पर उनकी जिंदगी का इन्हिसार था, उनके बारे में बात की गई। और फिर अपने सफर में जब ये चलते थे, इन्हें आसमान नजर आता था या पहाड़ या जमीन, इन तीनों चीजों पर गौर करके कहा गया कि ऊपर ये आसमान कैसे छा गया, सामने ये पहाड़ कैसे खड़े हो गए, नीचे ये जमीन कैसे बिछ गई, ये कैसे हो गया, ये किसी की का एक कादिर मुतलक की कारीगरी के बगैर ये नहीं हो सकता था।
اور پھر اس مختصر نہایت ہی معقول استدلال کے بعد یہ سمجھانے کی کوشش کی گئی، کفار کی طرف سے رخ پھیر کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ یہ لوگ نہیں مانتے تو نہ مانے، آپ ان سے زبردستی منوا نہیں سکتے، آپ کا کام صرف نصیحت کرنا ہے، تو آپ نصیحت کرتے جائیں، آخر کار انہوں نے آنا ہمارے پاس ہی، ہم ان سے پورا پورا حساب لیں گے۔ اس صورت میں بہت ہی خوبصورت جو ہے وہ یہ بات کی گئی کہ اس دن جس دن یہ مطلب ہوگی، قیامت ہوگی، کچھ دو گروہوں کے بارے میں بتا دیا گیا کہ کچھ لوگ جو ہیں ان کے چہرے خوف زدہ ہوں گے، کچھ لوگ ایسے لگے گا کہ سخت مشقت کے مارے ہوئے ہیں، تھکے ہوئے ہیں، اور اس کے برعکس کچھ چہرے جو ہوں گے وہ بہت ہی بارونق ہوں گے، اور ان دونوں جو چہرے کے لوگ ہیں ان کے بارے میں بتا دیا گیا کہ کون کہاں پر ہوگا، کس کا مقام کہاں پر ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کرے جن کے چہرے اس دن بارونق ہوں گے۔ سورۃ الفجر، اگلی صورت کی طرف چلتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور سورۃ الفجر بھی جو ہے اس کے پیچھے ایک، اس کے پس منظر میں ایک واقعہ رکھا جاتا ہے کہ یہ وہ زمانہ تھا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام قبول کرنے والوں کے خلاف بہت زیادہ ظلم و ستم جو ہے وہ شروع ہو چکے تھے، اور اس بنا پر اہل مکہ کو عاد اور سمود کا جو ہے اور فرعون کا جو انجام ہے اس سے ڈرایا گیا۔ پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ قسمیں کھائیں، فجر کی، 10 راتوں کی، جفت اور طاق کی، اور ہمیں پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان صورتوں میں ہم دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ مختلف چیزوں کی قسمیں کھا رہے ہیں، اور قسمیں کس لیے کھائی جاتی ہیں؟ جب کسی بات میں بہت زیادہ شدت پیدا کرنی ہو، جب اللہ تعالیٰ کسی بات میں بہت زیادہ میننگ فل کوئی بات لوگوں تک پہنچانی ہو، جس میں بہت زیادہ اثر ڈالنا ہو، تو اس پہ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے وہ پھر بات کرتے ہیں قسم کھا کے، اور یہاں پر بھی مختلف چیزوں کی قسم کھا کر، مختلف قوموں کی مثالیں دیکھ کر لوگوں کو کہا گیا کہ جب انسان کا حال یہ ہے کہ جب اس کا رب اس سے آزمائش میں ڈالتا ہے، آیت نمبر 15 میں بہت ہی خوبصورت بات ہے، اور اسے عزت اور نعمت دیتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے مجھے عزت دار بنا دیا، اور پھر جب اس کو آزمائش میں ڈالتا ہے، اس کا رزق اس پر تنگ کرتا ہے، تو وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے مجھے ذلیل کر دیا۔ یہاں پر عام انسان کا ایک حال بتایا گیا ہے کہ انسان کو جب اللہ کی نعمتیں ملتی ہیں تو انسان کا کیا ایٹیچیوڈ ہوتا ہے، وہ کیسے اس کا کیا رویہ ہوتا ہے، اور پھر بتایا گیا کہ کچھ لوگوں کا جو رویہ ہے اس کے بارے میں پھر ایک اور بتایا گیا کہ یہ تم لوگ جو ہو وہ یتیم سے اچھا سلوک نہیں کرتے، مسکین کو کھانا کھلانے پر نہیں ایک دوسرے کو رغبت دلاتے، اور میراث کا سارا مال جو سمیٹ کر رکھتے ہو، اور مال کی محبت میں بری طرح گرفتار ہو۔ کرداروں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ اس قسم کے کردار جو ہے وہ دنیا میں موجود ہے، جو اس قسم کا جن کا طرز عمل ہوتا ہے، اور اس میں جو یہ معاشرے کی جو اخلاقی برائیاں جن کا میں نے بھی ذکر کیا کہ کھانا کھلانے کی رغبت نہ دلانا، مسکین کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرنا، اور برا سلوک کرنا، یہ عرب کے معاشرے کی اس وقت ایک عام ان کے کسٹمز تھے، وہ ایسے ہی کرتے تھے، لیکن اس کلام کو پھر ختم کیا گیا محاسبے کے اوپر کہ وہ ہوگا اور ضرور ہوگا، اور جو انسان دنیا میں پورے اطمینان قلب کے ساتھ ہوں گے۔ بہت ہی پیاری آیات ہے اس کے اندر، آیت نمبر 27، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، کہ اے نفس مطمئن چل اپنے رب کی طرف اس حال میں کہ تو اپنے انجام نیک سے خوش اور اپنے رب کے نزدیک بھی پسندیدہ ہے۔ وَادْخُلِي جَنَّاتِي وَادْخُلِي فِي عِبَادِي وَادْخُلِي جَنَّتِي، کہ شامل ہو جا میرے نیک بندوں میں اور داخل ہو جا میری جنت میں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا بھی جو انجام ہے وہ ایسے ہی لوگوں سے کرے کہ جب ہم بھی دنیا سے جائیں تو ایک نفس سے مطمئنہ کے ساتھ جائیں، اور اتنے سکون کے ساتھ جائیں، اطمینان کے ساتھ جائیں، کیونکہ ہم اس دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اپنا وحدہ لا شریک مانتے ہیں، اپنے اللہ کو ایک مانتے ہیں، اللہ نے جو عقیدہ دیا، جو دین دیا اس پہ قائم رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارا انجام بھی نیک لوگوں کے ساتھ کرے، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، اور ہم اللہ کے دیے ہوئے پر راضی ہو جائے، آمین۔ سورۃ البلد، سورۃ البلد بھی ہمارے پاس مکی صورت ہے،
اور اس میں بھی جو مضامین ہیں، جو مین مضامین بیان کیے گئے، وہ بھی دنیا میں انسان کی اور انسان کے لیے دنیا کی صحیح حیثیت سمجھانا ہے، اور یہ بتانا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے سعادت اور شقافت دونوں کے راستے کھول دیے، اللہ نے دونوں پہ چلنے کے وسائل بھی فراہم کر دیے، اور اب یہ انسان کی اپنی کوشش اور محنت پر ہے کہ وہ کس راستے پر چلتا ہے۔ برے راستے پر چلے گا تو برے انجام سے دو چار ہوگا، اور اچھے راستے پر چلے گا تو اچھے راستے کی طرف ہی جائے گا۔ پھر مختلف اللہ تعالیٰ نے اس میں مزید اور بھی باتیں کی گئی، لیکن وقت کی کمی کے باعث ہم اس کو آگے کی طرف چلتے ہیں۔ سورۃ الشمس۔ سورۃ الشمس بھی مکہ معظمہ کے ابتدائی دور کی صورت ہے، اور اس کا موضوع نیکی اور بدی کا فرق سمجھانا ہے، لوگوں کو ان کے برے انجام سے ڈرانا ہے جو اس فرق کو سمجھنے سے انکار کرتے ہیں اور بدی کی راہ پر چلنے پر اصرار کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہاں پر بھی شروع میں کچھ قسمیں کھائیں، اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے تین باتیں سمجھائیں کہ جس طرح سورج اور چاند، دن اور رات، زمین اور آسمان، دونوں تینوں ایک دوسرے سے مختلف ہیں، تینوں کے جو اوقات ہیں وہ مختلف ہیں، نتائج کے اعتبار سے بھی مختلف ہیں۔ ان کی مثال دے کر یہ سمجھانے کی کوشش کی گئی کہ نیکی اور بدی بھی دونوں ایک دوسرے سے مختلف ہیں، اور اپنے آثار اور نتائج میں بھی ایک دوسرے سے متضاد ہیں۔ نہ دونوں اپنی شکل میں یکساں ہو سکتی ہیں، نیکی اور بدی، اور نہ ہی ان کے جو نتائج ہیں وہ برابر ہو سکتے ہیں۔ اور تیسری جو بات کی گئی کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے انسان کے جو نفس انسانی کو یہ قوتیں جو ہے حواس کی، جسم اور اس کی ذہن کی قوتیں دے کر بالکل بے خبر نہیں چھوڑ دیا، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے لاشعور میں یہ قدرتی طور پر اس چیز کا فرق رکھا، نیکی اور بدی کا فرق، خیر کا فرق، شر کا، خیر کے ساتھ فرق، اور پھر انسان کا جو مستقبل کا انحصار ہے وہ اس بات پر ہے کہ وہ اپنے ارادے سے، اپنے فیصلے کی قوتیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو دی، ان کو استعمال کر کے اپنے نفس کو کس رجحان کی طرف ابھارتا ہے، نیکی کی طرف یا بدی کی طرف۔ قوم سمود کا واقعہ پیش کیا گیا، اور پھر یہ کہا گیا کہ تم بھی قوم قریش، قوم سمود کی طرح اپنے نبی کو جھٹلاؤ گے تو تمہارا بھی وہی انجام ہوگا جو ان کا ہوا تھا۔ سورۃ اللیل کی طرف چلتے ہیں، اگلی سورت، اور اس کا بھی جو موضوع ہے وہ سورۃ الشمس سے ہی ملتا جلتا ہے، اور ایسے لگتا ہے کہ دونوں جو ہیں وہ ایک دوسرے کی تفسیر ہیں، جو ہم نے پچھلی سورۃ الشمس کی تھی، جہاں پہ پچھلی سورت میں نیکی اور بدی کا مختلف مثالیں دے کر ان کا بتایا گیا، اور یہاں پر بھی زندگی کے دو مختلف راستوں کا فرق بیان کر کے اور ان کے انجام اور ان کے نتائج کا اختلاف بتایا گیا اس سورت میں بھی۔ وقت کی کمی کے باعث اگلی صورت پہ چلتے ہیں، سورۃ الضحیٰ۔ اس صورت کے بارے میں بھی جیسے ہم پڑھتے ہیں کہ جس شخص کا دل تنگ ہو، جو کوئی ڈپریشن میں ہو، جس کے اوپر کوئی مشکل حالات ہو، کوئی پریشانیاں لاحق ہوں، جس کے دل میں کسی بھی قسم کی گھٹن ہو، تو وہ اس کو باکثرت پڑھے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اس کے دل کے اندر ایک امید پیدا کر دیتے ہیں، ایک روشنی پیدا کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کو اس صورتحال سے نکال دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر جب وحی کا آمد کا سلسلہ کچھ عرصے کے لیے منتقل ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخت پریشان ہوئے، اور آپ کو یہ اندیشہ لاحق ہوا کہ کہیں مجھ سے کوئی غلطی تو نہیں ہو گئی، کوئی ایسا قصور تو نہیں ہو گیا جس سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں، جو یہ وحی کا سلسلہ جو ہے وہ رک گیا ہے۔ اور جب اس کے بعد یہ صورت نازل ہوئی تو پھر آپ کو بتایا گیا، اس میں آپ کو اطمینان دلایا گیا کہ وحی کا جو رکنے کا سلسلہ تھا وہ کسی ناراضگی کی بنا پر نہیں روکا گیا تھا، بلکہ اس لیے تھا کہ آپ جو آپ کو تھوڑا سا آپ ریلیکس ہو جائیں، کیونکہ نبوت کا جو بوجھ تھا وہ اٹھانا جو تھا وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ظاہری بات ہے تھوڑا سا شروع میں جو تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھوڑا سا مشکل تھا۔ بہرحال اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس صورت کا مرکزی مضمون ہی یہی ہے کہ اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی، اور وہ مقصد بیان کیا گیا جس کی وجہ سے نزول وحی کا جو سلسلہ ہے وہ رک گیا تھا۔ اور سب سے پہلے روز روشن اور سکون شب کی قسم کھا کر آپ کو اطمینان دلایا گیا کہ آپ کے رب نے آپ کو ہرگز نہیں چھوڑا، اور نہ وہ آپ سے ناراض ہے، بلکہ آپ کو یہ خوشخبری بھی دی گئی کہ یہ جن مشکلات کا آپ کو سامنا کرنا پڑا ہے یہ صرف تھوڑے دن کی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے پاس سے ایسی عطا دے گا، ایسی بارش کرے گا آپ کے اوپر رحمتوں کی، برکتوں کی، کہ جس سے آپ خوش ہو جائیں گے۔ اور
अल्लाह ताला ने ये भी कहा कि क्या जब अल्लाह ताला ने आपको यतीम आप जब पैदा हुए थे तो मुसलसल आपके ऊपर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मेहरबानियां किया, आपकी परवरिश का बेहतरीन इंतजाम किया, आपको रास्ता दिखाया, आपको मालदार बनाया। और ये बातें बताने का मकसूद ये था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया जाए कि आप तो शुरू से ही अल्लाह के मंजूर नजर हैं और अल्लाह का खास फजल और करम जो है वो आपके हाल में शामिल है। सूरतुल दुहा के बाद सूरतुल अलम नशरा। और अलम ये भी सूरत जो है ये हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास के मुताबिक मक्का मौजमा में ही नाजिल हुई थी। और इसका मकसद भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देना था, क्योंकि जैसा मैंने पहले अर्ज किया कि नबूवत से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन हालात का साबका नहीं पेश आया था जिनका सामना आपको नबूवत के बाद पेश आया। आपकी जिंदगी में एक अजीम इनकलाब रूनमा हुआ। और वही जो रिश्तेदार और अहले मदी मक्का और आपका कबीला जो आपकी बहुत ही आपको इज्जत की निगाह से दिखते थे, उन्होंने आपके साथ गलत रवैया रखा, आपके ऊपर कदम कदम पर मुश्किलात खड़ी की। तो अल्लाह ताला ने आपको बता दिया कि अल्लाह ताला ने आपको तीन बड़ी नेमतें अता फरमाई जिनकी मौजूदगी में कोई वजह नहीं कि आप दिल शिकस्ता हो। इसमें पहली नेमत वो शरह सदर की नेमत नेमत कि अल्लाह ताला ने आपके लिए आपका सीना खोल दिया, आपके ऊपर से वो भारी बोझ उतार दिया। दूसरी बात की गई कि दूसरी नेमत ये कि आपके ऊपर से वो भारी बोझ उतार दिया जो नबूवत से पहले आपकी कमर तोड़ दे रहा था। और तीसरी ये कि जिक्र करने की नेमत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मिली, वो दुनिया में किसी इंसान को वैसी जिक्र की नेमत नहीं मिली जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली। ये मुख्तसर सी समरी थी सूरतुल अलम नशरा की। अगली वाली सूरत की तरफ चलते हैं। अगली सूरत सूरतुल तीन। सूरतुल तीन भी जो है वो मक्की सूरत है और इसका भी मौजू है वो जजा और सजा का इस्बात है। और इस गर्ज के लिए सबसे पहले जो जलीलुल कदर अम्बिया के मकामात ज़हूर थे, उनकी कसम खाकर फरमाया गया कि अल्लाह ताला ने इंसान को बेहतरीन साख्त पर पैदा किया। ये जो अरब का एक ये दस्तूर था कि जिस जगह पर जो पैदावार होती थी उस जगह का नाम उसी के नाम से मंसूब कर दिया जाता था। जिसमें हम देखते हैं कि फिलिस्तीन का इलाका, शाम का इलाका, वहां पर इंजील और जैतून की कसरत होती है। तो इन इलाकों को, शाम और फिलिस्तीन को इलाकों को यहाँ पर उन इलाकों से ही तशबीह दी गई। एक जो कौल है वो ये है, और दूसरे मुफस्सरीन ने इन्हें जैतून और इंजील ही मुराद लिया है जिनकी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कसम खाई। और फिर तूर सीना की और अमन वाले शहर की अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कसम खाकर कहा कि इंसान को लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम, कि अल्लाह ताला ने इंसान को बेहतरीन साख्त पर पैदा किया। और फिर ये इंसान ही होते हैं जो बेहतरीन साख पर पैदा होने के बाद भी बुराई की तरफ माइल हो जाते हैं और इखलाकी पस्ती में गिरते गिरते उस इंतहा को पहुंच जाते हैं जिनसे नीचे कोई और मखलूक नहीं होती। और फिर दूसरी तरफ वो दूसरा भी बताया गया रास्ता कि जो कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो ईमान अमले सालिया का रास्ता इख्तियार करते हैं और वो फिर बुलंद होते होते उस मकाम बुलंद पर कायम हो जाते हैं। और ये दोनों इंसानों की मुख्तलिफ मुख्तलिफ किस्में बताई गई और फिर उनका अंजाम बताया गया कि उनके जज़ाए अमाल का अंजाम क्या होता है। सूरतुल तीन के बाद सूरतुल अलक है हमारे पास। और जैसा कि हम सबको पता है कि सूरतुल अलक का जो पहला हिस्सा है आयत नंबर 1 से लेके 5 तक, उस वो मुफस्सरीन के मुताबिक वो पहली आयत है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई। और फिर आगे 6 से ऑनवर्ड आयत का वो दूसरा हिस्सा है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हरम में आपने एक दफा नमाज पढ़नी शुरू की तो अबू जहल ने आपको धमकियां देकर उसको रोकने की कोशिश की, उसमें वो उस चीज की तरफ इशारा किया गया। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि अबू जहल ने कहा कि अगर मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काबा के पास नमाज पढ़ते देख लिया तो उनकी गर्दन नाउजुबिल्लाह पांव तले दबा दूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर उसने ऐसा किया तो मलाइका अलानिया उससे आकर पकड़ लेंगे। इस वाकये के बारे में आखिरी आयत में बयान किया गया। सूरतुल कद्र, इसके बारे में भी, इसकी भी फजीलत के बारे में हम सबको पता है कि इसके बारे में इस सूरत का जो मौजू है वो लोगों को कुरान की कद्र कीमत और उसकी अहमियत से आगाह करना है। और जैसे कि शब कद्र जो है उस रात के बारे में बताया गया इसमें कि जो आखिरी अशरे की एक ताक रातों में से है।
اور کچھ ہی دنوں میں انشاءاللہ تعالی ہم اس میں داخل ہونے والے ہیں، تو ابھی سے ہمیں اس کی تیاری شروع کر دینی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو شب قدر جو ہے وہ نصیب فرمائے۔ اس کی بہت زیادہ ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں، الحمدللہ ہم سب اس کی ڈیٹیل سے واقف ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس سورۃ البینہ ہے۔ سورۃ البینہ میں بھی اس چیز کو اجاگر کیا گیا کہ کتاب کے ساتھ، قرآن پاک کے ساتھ ایک رسول کو بھیجنا کیوں ضروری ہے۔ اس حقیقت کو یہاں پر بیان کیا گیا کہ رسول کا آنا کیوں ضروری ہے۔ اور پھر اہل کتاب کی گمراہیوں کے بارے میں باتیں کی گئیں، اور بتایا گیا کہ وہ اپنی گمراہیوں کے ذمہ دار خود ہیں، کیونکہ اللہ نے اپنے رسول کے ذریعے واضح بیان دے دیا، واضح چیزیں دے دی۔ بینہ کا لفظ بھی بیان سے ہی نکلا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ احکامات دے دیے، اگر وہ پھر بھی بھٹکتے ہیں تو اس کی ذمہ داری جو ہے وہ انہی کے پاس ہوگی۔ اور اب اگلی سورت کی طرف چلتے ہیں، سورۃ الزلزال۔ سورۃ الزلزال کا موضوع بھی جو ہے وہ قیامت ہی ہے، موت کے بعد دوسری زندگی، اور اس میں پھر جو انسان کا جو سارا اعمال نامہ ہے اس کے سامنے آ جائے گا، مختصر سے فکروں میں موت کے بعد کس طرح انسان کی جو دوسری زندگی ہے وہ کس طرح شروع ہوتی ہے اور انسان کے لیے کتنی حیران کن ہوگی، وہ بتایا گیا۔ پھر بتایا گیا کہ زمین جس پر رہ کر انسان بے فکری سے ہر طرح کے عمل کیے جا رہے ہیں، اور جس کے بارے میں ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے کہ یہ بے جان چیز بھی ان کے افعال کی گواہی دے گی اور اللہ کے حکم سے بول پڑے گی، اور انسان کے متعلق بیان دے گی کہ اس نے کیا کام کیے کیا نہیں کیا۔ اور اس کے بعد پھر فرمایا گیا کہ اس دن قیامت کے، چونکہ اس کا موضوع ہے موت کے بعد کی زندگی کا موضوع ہے، تو پھر یہ بتایا گیا کہ اس دن گوشے گوشے سے انسان گروہ در گروہ نکل نکل کر آ جائیں گے، تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھائے جا سکیں، اور ان اعمال کی ایسی مکمل تفصیل ہوگی کہ کوئی ذرہ برابر نیکی یا بدی ایسی نہیں ہوگی جو کہ سامنے نہیں ہوگی۔ جس انسان نے فَمَن يَحْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جس نے ذرا برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ برابر بھی بدی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا۔ سورۃ العادیات۔ سورۃ العادیات کا بھی مقصد لوگوں کو یہ سمجھانا ہے کہ انسان جو آخرت کا منکر ہے، اس سے غافل ہو کر وہ کیسی اخلاقی پستی میں جا گرتا ہے، اور پھر لوگوں کو ساتھ ساتھ اس بات سے بھی خبردار کرنا ہے کہ آخرت میں ان کے ظاہری افعال ہی کی نہیں بلکہ ان کے دلوں میں چھپے ہوئے اسرار تک کی جانچ پڑتال ہوگی۔ گھوڑے کی مثال دے کر بتایا گیا کہ گھوڑا جس میں اپنے مالک کا اتنا وفادار ہوتا ہے کہ اس کے کہنے پر اپنی جان بھی لگا دیتا ہے، لیکن انسان اپنے مالک کا کیا وفادار ہے کہ انسان سویا رہتا ہے، ساری نعمتیں پا کر بھی حق ادا نہیں کرتا، نہ کوئی صدقہ خیرات نہ اپنے مال کا ذکر کرتا ہے۔ اور گھوڑے کی مختلف طریقوں سے مثال دے کر کہ وہ کیا کیا کرتا ہے، انسان کو یہ بتایا گیا کہ انسان کی اصل حقیقت کیا ہے، کہ انسان بہت ناشکرا ہے، اور وہ کیوں ناشکرا ہے، کیونکہ وہ مال کی محبت میں گرفتار ہے۔ اور پھر جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ انسان کو بتا دیا جائے گا جو اس کے سینے کے راز تک ہوں گے وہ بھی اس دن جو ہے وہ نکل آئیں گے، سب کے سامنے ہوں گے۔ اگلی سورت کی طرف چلتے ہیں، سورۃ القاریہ۔ سورۃ القاریہ جیسے نام سے ہی پتہ چلتا ہے کہ یہ قیامت کی طرف اس میں بھی اشارہ ہے، قیامت کا ایک نام ہے، اور اس کا موضوع بھی قیامت اور آخرت ہے۔ مزید اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتے، اگلی والی سورت کی طرف چلتے ہیں، سورۃ التکاثر۔ سورۃ التکاثر بہت ہی پیاری سورت، جس میں لوگوں کو دنیا پرستی کے انجام سے خبردار کیا گیا کہ وہ مرتے دم تک مال و دولت کی ہوس، دنیاوی فائدے جو ہیں وہ ایک دوسرے سے بازی لے جانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اور ان چیزوں میں ایک دوسرے سے فخر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان کی یہی جو چیز ہے ان کی کسی بالا تر چیز کا دھیان ہی نہیں کرنے دیتی، اور یہ نعمتیں پا کر یہ یہاں پر اتنی بے فکری سے رہ رہی ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ نعمتیں بھی ان کے لیے آزمائش ہے، اور ان کے بارے میں ان سے جواب طلبی ہوگی۔ سورۃ التکاثر کے بعد سورۃ العصر۔ سورۃ العصر جو ہے اس کے بارے میں بھی الحمدللہ ہم سب جو ہے وہ آگاہ ہیں کہ یہ وہ سورت ہے کہ صحابہ کرام جب آپس میں ملتے تھے تو جب تک ایک دوسرے کو یہ سنا نہیں لیتے تھے ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوتے تھے۔ امام شافعی کا قول ہے کہ لوگ اگر اس سورت پر غور ہی کر لیں تو وہ ان کے لیے کافی ہو جائے گی۔ انسان کو آخرت کے نقصان سے 4 چیزیں بچا سکتی ہیں جن کا ذکر یہاں پر کیا گیا: ایمان، عمل صالح، حق کی تلقین اور صبر کی تلقین۔ اور یہی ہمیں بتایا گیا کہ اس میں جو انسان کی فلاح جو ہے وہ کس راستے میں ہے۔
सूरत अल असर के बाद हमारे पास सूरत अल हुमज़ा, इसमें भी चंद इखलाकी बुराइयों का जिक्र किया गया जो उस वक़्त के अरब माशरे में जो है वो पाई जाती थी, और देखा जाए तो आज भी वही चीज़ें पाई जाती हैं कि एक ऐसे शख्स का किरदार पेश किया गया जो लोगों को ताने देता है, जो कि माल जमा करता है और उसे फिर गिन गिन कर रखता है और ये भी समझता है कि उसका माल हमेशा रहेगा। उसको इस हकीकत के बारे में बता दिया गया कि ये जो दुनिया में जो ये चीजें हैं ये ऐसे नहीं रहेंगी, बल्कि आखिरत जो है वो जरूर बर्पा होगी, और ऐसे लोग फिर जो है वो ऊंचे ऊंचे सतूनों वाली आग में जो है वो उनको डाला जाएगा। सूरतुल फील की तरफ चलते हैं। सूरतुल फील के पीछे भी जो वाकया है वो हम सबको पता है कि जो यमन से कुछ इब्राह की लश्कर आया था जिन्होंने काबा को तबाह करने की कोशिश की, तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने अपनी अबाबील के जरिए काबा की जो हिफाजत की, उसके बारे में इस सूरत के बारे में इस सूरत में बयान किया गया। और इन तफसीलात का अहले कुरैश को, मक्का वालों को इस वाक़ये को याद दिलाने का पर्पस ये था कि उनको पता चले कि अपने दिलों पर वो इस बात पर गौर करें कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस चीज की दावत दे रहे हैं वो यही दावत है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। क्योंकि एक वक्त उन पर भी ऐसा आया था इस वाकये के बाद कि जब उन्होंने शिर्क को छोड़कर सिर्फ खालिस्तन अल्लाह ही को पुकारा था और अल्लाह ही ने उनकी मदद की थी। सूरतुल कुरैश की तरफ चलते हैं। यहाँ पर भी कुरैश को अल्लाह ताला ने खिताब किया और अल्लाह ताला ने उनको कहा कि अल्लाह ताला ने तुम्हें कितनी नेमतें दी हुई है, तुम्हारा एक मकाम है, तुम्हारे काफिले जहां से गुजरते हैं, अमन से गुजरते हैं, तुम्हारी तिजारतों में नफा होता है, तो तुम अल्लाह की नेमतों को क्यों नहीं याद करते, क्यों नहीं शुक्र अदा करते, अल्लाह की इबादत क्यों नहीं करते, इस रसूल को रसूल क्यों नहीं मानते। मुख्तसर से जुमलों में एक बहुत बड़ा मौजू जो है वो बयान कर दिया गया। अगली सूरह सूरतुल माउन की तरफ चलते हैं, और इसका मौजू भी आखिरत पे ईमान ना लाने वालों के अंदर जो इखलाकी बुराइयां पैदा हो जाती हैं उसके बारे में बयान किया गया कि इंसान जो है जब आखिरत को झुटलाता है तो ना फिर वो यतीम की मदद करता है, यतीम को बुरा भला कहता है, उसे धक्के देता है, ना ही किसी मिस्कीन को खाना खिलाने पर तरगीब देता है। और फिर मुनाफिकीन के बारे में भी बता दिया गया कि वो अपनी नमाजों में गफलत करते हैं, रियाकारी करते हैं और लोगों को मामूली चीजें भी मांगने से भी नहीं देते। अगली सूरत सूरतुल कौसर, इसके बारे में भी हमें पता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब औलाद नरीना जो है, जो उनके बेटे थे, जब उनका वफात होता गया है एक के बाद एक, तो दुश्मनों ने बहुत ही बुरी बातें की, और एक जो हमें रिवायत मिलती है उसमें ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में नाउज़ बिल्लाह कहा गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबतर है, इनका कोई बेटा नहीं जो इनका कायम मकाम बने। जब वो नाउज़ बिल्लाह मर जाएंगे तो इनका नाम दुनिया से मिट जाएगा और इनसे तुम्हारा पीछा छूट जाएगा। ऐसी बातें वो कुफार करते थे, अबू जहल के गिरोह के लोग। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी कि तुम्हारे दुश्मन ही बेनामो निशान रहेंगे, और अल्लाह ताला ने उनको कौसर की, हौज़े कौसर की अता फरमाई, जहां पर वो अपनी उम्मत के लोगों को पानी पिलाएंगे। तो जो इस दुनिया में चाहता है कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ से वहां पर पानी पिए, उसे चाहिए कि दुनिया में खैर एक तसीब करे। उसके बाद हमारे पास अगली सूरत सूरतुल काफिरून। सूरतुल काफिरून कुरान का एक चौथाई कुरान के बराबर इसे कहा जाता है। शिर्क से बरी करने वाली सूरत है। फजर और मगरिब की सुन्नतों में मोस्टली पढ़ी जाती है, वितर में भी पढ़ी जाती है, और रात को सोने से कबल भी पढ़ने की इसकी ताकीद आती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सूरत में बता दिया गया कि आप अलल ऐलान इन मुशरिकों को बता दीजिए कि तुम्हारा तरीका अलग है, मेरा तरीका अलग है। दीन कुफर और दीन इस्लाम कभी भी एक दूसरे से इकट्ठे नहीं हो सकते, वो दोनों बिल्कुल अलग हैं, इनके बाहम मिल जाने का कोई सवाल पैदा ही नहीं हो सकता। लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दिन, मेरे लिए मेरा दिन। और हजरत खबाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि जब तुम सोने के लिए अपने बिस्तर पर लेटो तो कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ लिया करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुद भी यह तरीका था कि आप सोने के लिए लेटते तो ये सूरत पढ़ लिया करते थे। अगली सूरत हमारे पास सूरतुल नसर, और इसमें भी हमें मालूम है कि ये वो वक्त था जब अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बता दिया कि जब अरब में इस्लाम की फतह मुकम्मल हो जाएगी और लोग अल्लाह के दीन में फौज दर फौज दाखिल होने लगेंगे,
اس کا معنی یہ تھا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھانا یہ تھا کہ آپ کا کام مکمل ہو گیا جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں بھیجے گئے تھے، اور اس کے بعد پھر آپ کو حکم دیا گیا کہ آپ اللہ کی حمد کریں، اللہ کی تسبیح میں مشغول ہو جائیں، اور اتنا بڑا کام انجام دینے میں کہ آپ کامیاب ہو گئے، اس پر اللہ کا شکر ادا کیجیے۔ سورۃ اللہب کی طرف چلتے ہیں۔ سورۃ اللہب بھی ایک واحد سورت ہے جس میں دشمنان اسلام میں سے ایک شخص کا نام لے کر اس کے اوپر مذمت کی گئی، جو کہ کوئی اور نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا چچا تھا، ابو لہب۔ اور اس میں پھر اس کی بیوی کے بارے میں بھی بیان کیا گیا۔ یہ دونوں میاں بیوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں بے انتہا درجے آگے بڑھے ہوئے تھے۔ حالانکہ عرب کی روایات کے مطابق جو چچا ہوتا تھا وہ باپ کے برابر ہوتا تھا، لیکن دونوں میاں بیوی آپ کے ہمسائے بھی تھے، آپ کے رشتہ دار بھی تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں کسی بھی قسم کی کمی انہوں نے نہیں چھوڑی، بلکہ جو اس کی بیوی تھی جمیل، اس کے پاس سونے کا ایک ہار تھا، اور وہ یہ کہتی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں اس ہار کو بھی خرچ کر ڈالوں گی، یعنی کہ اس کو بھی بیچ کر مجھ سے جتنی مخالفت ہو سکے گی میں کروں گی۔ اور وہ مشہور بھی ہے جو اس سورہ میں بھی آیا کہ وہ رات کو لکڑیاں جمع کرتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کے آگے بچھا دیتی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائے۔ تو بتایا گیا کہ اس کا وہ ہار جس کے بارے میں یہ کہتی ہے وہ اس کی گلی، اس کے گردن کا ایک پھندا ہوگا قیامت کے دن۔ سورۃ الاخلاص۔ سورۃ الاخلاص کے بارے میں، اس کی فضیلت، اس کی اہمیت کے بارے میں کسی کو انکار نہیں، الحمدللہ ہم سب اس سے واقف ہیں۔ سورۃ المشرکین جو تھے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہتے تھے کہ اپنے رب کا نسب بتائیں کہ آپ کے رب کا کیا نسب ہے، جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قل هو اللہ احد اللہ الصمد یہ سورت سنائی۔ اور اس چونکہ ہمیں پتہ ہے کہ جو قرآن کے میں جو دین کا کانسیپٹ دیا گیا اس کے تین بنیادی تصورات تھے، ایک توحید، ایک رسالت، اور تیسرا آخرت۔ یہ صورت چونکہ توحید کے بارے میں خالصتاً بیان کرتی ہے، توحید کے بارے میں مکمل بیان کرتی ہے، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایک تہائی قرآن یعنی کہ 1/3 آف قرآن کے برابر اس کو قرار دیا۔ اور اس میں جیسا کہ ہمیں پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا خوبصورت تعارف جو ہے وہ اس میں بیان کیا گیا۔ یہ صورت بھی جنت کو واجب کرنے والی صورت ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو جو قل واللہ احد کی تلاوت کرتے ہوئے سنا تو آپ نے فرمایا کہ واجب ہو گئی۔ لوگوں نے پوچھا کیا یا رسول اللہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت اس پر واجب ہو گئی۔ تو بہت ہی خوبصورت یہ صورت ہے، اور اس میں کہا جاتا ہے کہ اس میں اعظم بھی ہے جس کے ساتھ اگر دعا کی جائے تو دعائیں جو ہے وہ قبول کی جاتی ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس معوذتین، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نہیں دیکھتے کہ آج کی رات ایسی آیات اتری ہیں جن کی مثل کبھی نہیں دیکھی گئی، اور وہ سورہ فلق اور سورۃ الناس ہے۔ اور یہ بہترین تعاوذ بھی ہے جن کے ذریعے اللہ کی پناہ حاصل کی جاتی ہے، یعنی کہ اللہ کی پناہ حاصل کرنے کے لیے یہ بہترین صورتیں ہیں۔ دو پناہ ماننے والی صورتوں کو معوذتین کہا جاتا ہے۔ اور اس کا بھی جو موضوع ہے، جو اس کا مرکزی مضمون ہے، وہ ہمیں پتہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر طرف سے جب مخالفت ہو رہی تھی، مکہ میں بھی آپ کے اوپر مخالفت ہوئی، مدینہ میں بھی جب آپ آئے تو منافقین اور یہود اور مشرکین مل کر آپ کے خلاف انہوں نے مخالفت کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایون کہ جادو بھی کیا گیا۔ تو اس جادو کے توڑ کے لیے بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو یہی صورتیں پڑھنے کی تلقین کی۔ تو ان صورتوں کو بھی پڑھنے کا بہترین جو ہے وہ بہت زیادہ ان کا جو ہے وہ ہمیں تاریخ کی کتابوں میں، تفسیر کی کتابوں میں ملتا ہے کہ ان کے بھی بہت زیادہ فوائد ہیں، جادو وغیرہ کو دور کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنے کے لیے، ہر چیز کے شر سے سورہ فلق میں اللہ تعالیٰ سے کی پناہ میں آنے کے لیے کہا، انسان نے دعا کی کہ کہو میں پناہ مانگتا ہوں صبح کے رب کی ہر اس چیز کے شر سے جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی، رات کی تاریکی کے شر سے جب وہ چھا جائے، اور گروہوں میں پھونک مارنے والیوں کے شر سے، اور حاسدوں کے حسد سے جب وہ حسد کرے۔ ہر سارے شر جو ہے ان سے پناہ مانگنے کے لیے انسان کو یہ خوبصورت صورت دی گئی۔ اللہ کی پناہ میں انسان کو اپنے آپ کو دے دینا چاہیے، جب وہ پڑھ لیتا ہے تو وہ اللہ کی پناہ میں آ جاتا ہے۔ یہ صورتیں ہماری پروٹیکشن کرتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے
ہمیں شیطان کے شر سے، وسوسوں سے بچاتی ہیں، حاسدوں سے بچاتی ہیں۔ اور بے شمار ہمارے پاس اس کی فضیلت میں بے شمار ہمارے پاس روایات موجود ہیں، لیکن وقت کی کمی کے باعث اس میں ہم اس وقت نہیں جا سکتے۔ سورۃ الناس میں بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سورۃ الناس میں بھی پناہ مانگی گئی، اللہ تعالیٰ کی 3 صفات جو ہیں ان کو سامنے رکھ کر تمام چیزوں کی پناہ مانگی گئی، کہ اللہ کے سب سے پہلے کہا گیا کہ رب الناس، یعنی کہ تمام انسانوں کا پروردگار اللہ کو مانا گیا، تمام مالک الناس، تمام انسانوں کا بادشاہ، تمام انسانوں کا حاکم اور فرما روا، اور تیسرا پھر الہ الناس، یعنی کہ انسانوں کا حقیقی معبود۔ اور پھر کس چیز سے پناہ مانگی گئی؟ وسوسوں سے پناہ مانگی گئی جو انسان کے دلوں میں آتے ہیں، اور وہ وسوسے ڈالتا کون ہے؟ شیطان، جو کہ جنوں میں سے بھی ہو سکتے ہیں اور انسانوں میں سے بھی ہو سکتے ہیں۔ اور یہاں پر اگر ہم تھوڑا سا جب اس کا اور سورہ فاتحہ کی تھوڑی سی مناسبت جو ہے وہ سامنے رکھنا چاہوں گی، کہ جب قرآن کا آغاز ہوا، قرآن ہمیں پتہ ہے کہ ترتیب نزول پر مرتب نہیں کیا گیا، مگر جو واقعات 23 سال میں آتے رہے، مختلف حالات میں مختلف واقعات کے متعلق نازل ہوتا رہا۔ تو اس کی جو ترتیب ہے، جو آیات کی، جو صورتوں کی، وہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نہیں کی، بلکہ اللہ نے اللہ کے حکم سے اس کو اس شکل میں مرتب کیا گیا جس میں ہم اس کو آج پاتے ہیں۔ اور اس ترتیب کے لحاظ سے اگر ہم دیکھیں تو قرآن کا آغاز جو ہے وہ سورہ فاتحہ سے ہوا، اور اختتام جو ہے وہ معوذتین پر ہوا۔ آغاز میں رب العالمین، ہم نے سورۃ الفاتحہ پہ اگر دیکھیں تو آغاز میں اللہ تعالیٰ کو رب العالمین، رحمان اور رحیم اور مالک یوم الدین کہہ کر بندہ جو ہے وہ اپنی عرض پیش کرتا ہے کہ اللہ میں آپ کی بندگی کرتا ہوں اور آپ ہی سے مدد چاہتا ہوں، اور سب سے بڑی مدد جو مجھے درکار ہے وہ مجھے یہ ہے کہ مجھے سیدھا راستہ بتائیے، اہدنا الصراط المستقیم، جس کے جواب میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کے لیے پورا قرآن دے دیا کہ یہی ہدایت کا راستہ ہے، سیدھا راستہ یہ ہے۔ اور پھر جب اس قرآن کو ختم کیا گیا تو اس بات پہ ختم کیا گیا کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے، جو رب الفلق ہے، رب الناس ہے، مالک الناس ہے، الہ الناس ہے، عرض کرتا ہے کہ اے اللہ، میں مخلوق کے ہر فتنے اور شر سے محفوظ رہنے کے لیے آپ ہی کی پناہ لیتا ہوں، اور خصوصیت کے ساتھ شیاطین، جن اور انس کے وسوسوں سے، کیونکہ یہ قرآن جو رائے ہدایت ہے، قرآن جو ہمارے لیے ایک مشعل راہ ہے، جب ہم اس کے اوپر عمل پیرا ہونا شروع ہوتے ہیں، جب ہم کوشش کرتے ہیں اس کے اوپر چلنے کی، تو بہت سے وسوسے ہمارے دلوں میں ڈالے جاتے ہیں شیطان کے ساتھیوں کی طرف سے، بے شک وہ انسانوں میں سے ہوں، بے شک وہ جنوں میں سے ہوں۔ تو ان تمام کے فتنوں سے، ان تمام وسوسوں سے پناہ مانگی گئی ان صورتوں میں، اور بہت ہی خوبصورت اختتام، جیسے ہم کسی دنیا کی بک کا دیکھتے ہیں، لیکن قرآن تو دنیا کی تمام کتابوں سے افضل کتاب ہے، اور اس کا اختتام کیوں نہ خوبصورت ہو، جو اللہ رب العزت کا کلام ہے، اور اس اختتام کے ساتھ جو مناسبت رکھی گئی وہ بھی بہت ہی خوبصورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ہم نے پڑھا اور جو ہم نے سمجھا، اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے دلوں میں راسخ کر دے اور ہمیں عمل کرنے والا بنا دے۔ اور اس دورہ قرآن میں ہم سے جو غلطیاں ہوئیں، بے شک ہم انسان ہیں، ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرمائے، اور ہم سے اگر کوئی بھلائی آپ سب بہنوں تک پہنچی، کوئی خیر کی بات پہنچی، تو وہ سراسر اللہ رب العزت کی طرف سے تھی، اللہ کے خیر کی طرف سے تھی۔ اللہ تعالیٰ اس کو قبول اور منظور فرمائے، اور جو غفلت ہو گئی وہ ہماری اپنی غلطی تھی، ہماری اپنی کوتاہی تھی، اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میری تمام بہنیں جو یہاں پر بیٹھی ہوئی ہیں ان کو یہاں پر بیٹھنا قبول فرمائے، اور ہماری آئی کین سسٹر ونگ کی تمام سسٹرز کی ان کوششوں کو قبول فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ، میری طرف سے اتنا ہی ہے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔ بہن صدف سعید ہمارے ساتھ آج پرت سے موجود تھی، اور جتنی بھی مدرسائیں ہمارے ساتھ رہی ہیں، بہن طلعت ملک، بہن سائمہ شمس، جویریہ سعید، بہن رابعہ ثانیہ، اور بہن صدف فاروق، آپ سب کا شکریہ۔ اور جتنے بھی لوگوں ہمارے ساتھ شامل ہوئی، جتنی بہنیں ہمارے ساتھ اس میں شامل ہوئیں، آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس میں ہمارا ساتھ دیا۔ میں امید کرتی ہوں کہ سب نے اس دورہ قرآن سے کوئی نہ کوئی لیسن اپنے لیے ضرور لیے ہوں گے، اور ہم انشاءاللہ آنے والی زندگی میں اس کو اپنے لیے امپلیمنٹ کریں گے۔ قرآن کا ساتھ صرف رمضان کا نہیں ہے، پوری ہم نے اپنی زندگی میں اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے، اور ساتھ ساتھ اس کو انشاءاللہ لے کے چلنا ہے۔ آج کا پیٹرن ہمارا تھوڑا سا مختلف ہے، کیونکہ آج ہماری تکمیل ہے اور دعا ہے، تو میں آپ کے سامنے آئی کین کا ایک چھوٹا سا انٹرو ویڈیو پلے کرنا چاہوں گی، کہ آئی کین کہاں کہاں موجود ہے اور کیسے کیسے کام کر رہی ہے۔ آپ پلیز ضرور اس کو دیکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔
Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. I never thought about all the things you have given to me. I never thanked you once. I was too proud to see the truth and prostrate to you until I took the first step, and that's when you opened the doors for me. Now, Allah, I realize what I was missing. The reason for my pride, you are my guide, and I will always follow your way, your way, your way. Oh, alayka sallallahu, oh Muhammad, peace and blessings on you every day. Alayka sallallahu, oh Muhammad, you inspire me in every way. I promise the reason for my pride, you are my guide, and I will always follow your way, your way, your way. Oh, alayka sallallahu, oh Muhammad, peace and blessings on you every day. Alayka sallallahu, oh Muhammad, you inspire me in every way. I promise that wherever I go, whenever I pray, I'll be sending you praise with the words that I say. Rasulullah, oh Muhammad, peace and blessings on you every day. There's light in my heart, helps me find my way back when I've gone too far. When all my anger makes me a reason for my pride, you are my guide. Now a reason for my pride, you are my guide. जज़ाकल्लाह खैर। इस वक्त हमारे साथ हमारी आईकैन की प्रेसिडेंट बहन मंसूरा मरियम मौजूद हैं। वो हमारे साथ एक टॉक रखेंगी इंशाल्लाह। तो मैं दावत देती हूँ मंसूरा को कि वो प्लीज़ आके हिदायत हयात पे कुछ बात करें। जज़ाकल्लाह खैर शहर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब बहनें खैरियत से होंगी और इस रमज़ान मुबारक के महीने में कुरान के साथ जुड़ने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिशें करने वाली होंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन का हम शुक्र अदा करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा हदैतना लिल इस्लाम व अल्लमतनल हिकमत वल कुरआन। कि अल्लाह के लिए ही तमाम तारीफ है जिसने हमें इस्लाम के लिए हदायत दी और हमें इस कुरान और हिकमत की तालीम दी। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु हम्द शाकिरीन अज़्ज़ाकिरीन अत्ताइबीन अलमुस्तगफिरीन अस्साइमीन अलक़ाइमीन लकल हम्दु हम्दन वलक शुक्र शुक्रन लकल हम्दु अंत कौलुका व कौलुकल हक़्क़ल मुबीन व अंत अस्दक़। हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का बहुत शुक्र अदा करते हैं और आज जिस मौके पर हम जमा हैं, आज जिस मौके पर हम यहाँ पर बैठे हैं और ख़ास तौर पर जुम्मे का दिन है, दुआओं की कबूलियत का दिन है और वो खुशी और मसरत का एहसास है और उस चीज़ की उस कैफ़ियत के सरूर और उस चीज़ को महसूस करेंगे हम इंशाअल्लाह। मैं तमाम बहनों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू
اور اس دعا کے ساتھ ہم شروع کرتے ہیں کہ اللہ نے جب اس پیغام کے لیے ہم سب کو یہ کہا فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ، اور خوشی مناؤ اس چیز کی، اس حوالے سے، اس قرآن کی نعمت کے حوالے سے، یہ ان تمام چیزوں سے زیادہ بہتر ہے جس کو لوگ جو ہے وہ جمع کر رہے ہیں۔ آج ہم تمام چیزوں کو چھوڑ چھاڑ کر اس خوشی کے موقع پر جمع ہیں، اور وہ قرآن کی ایک عظیم نعمت کو، جس کو ہم نے ایک طویل سفر کے صورت میں شروع کیا ہے، ایک دورہ قرآن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو اجاگر کرنے کے لیے جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کے ساتھ قرآن کا دور کیا کرتے تھے۔ ہم نے اس کو زندہ کیا، اس کو پڑھا، اس قرآن کو تھاما، اس سنت کو لیا، اور اس کے ذریعے سے اپنے رب کو پہچاننے کے لیے جو کوشش کی ہے، تو اس پر جتنا ہم شکر کریں گے، جتنا ہم اس نعمت کو پہچانیں گے، تو یقیناً ہم اپنے رب کو مزید اس حقیقتوں کے ساتھ اور اس اعتراف کے ساتھ ماننے کے بھی قابل ہوں گے نا۔ الحمدللہ میری پیاری بہنوں، قرآن ہی وہ عظیم نعمت ہے، قرآن ہی وہ عظیم نعمت ہے، اور دراصل شکر کی جو مستحق ذات ہے وہ ہمارا رب، ہمارا مالک کائنات، وہ ہمارا رب جس کے لیے ہم الحمدللہ رب العالمین کہتے ہیں، اور اسی کائنات جس کی بادشاہی، اس زمین و آسمان کی بادشاہی جس کے پاس ہے، اسی کے ذریعے سے جو ہے ہم دیکھتے ہیں، اسی کی عبادت اور بندگی جو ہے وہ ہم بجا لاتے ہیں، ہم اسی کے غلام اور بندے ہیں۔ اور کس طرح سے ہم نے اس قرآن کی نعمت کو اپنی زندگیوں میں اتارنا ہے، اس قرآن کے ذریعے سے اپنی زندگیوں کو جو ہے منور کرنا ہے، اور اس قرآن کا جو سفر، اور اس قرآن کے اس سفر میں جب ہم داخل ہوتے ہیں تو اللہ رب العالمین سے سورہ الفاتحہ کے ذریعے سے ہم نے جو دعا مانگی تھی، اہدنا الصراط المستقیم کی دعا مانگی تھی، اور اس کا اقرار ہم نے اپنی ہر عبادت میں، ہر لمحے میں، زندگی کے ہر گوشے میں، ہر نماز میں ہم لوگوں نے اس کا اقرار اور اس کا عہد اور اس کا پیمان جو اپنے رب تعالی سے کیا تھا، اور ہم نے کہا تھا کہ یا اللہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی جب عبادت کر رہے ہیں اور تجھ ہی سے ہی مدد مانگ رہے ہیں، تو ہمیں وہ راستہ دکھا دے۔ اور ہم نے اس کی جو تڑپ اور لگن اور اس کی جو چاہت اللہ رب العالمین کو دکھائی تھی، تو اللہ نے کتنا پیارا تحفہ ہم سب کے ہاتھوں میں تھما دیا نا، اور کتنا وہ پیارا تحفہ ہے، اس کو ذرا ہم اس خوشی کو محسوس تو کریں نا، کہ آج ہم جو جمع ہیں وہ کس چیز کی خوشی کو منانے کے لیے جمع ہیں۔ وہ عجیب سی ایک خوشی اور سرور کی کیفیت ہمارے دلوں کے جذبات کو بہت زیادہ ایک ابھارنے والی، ہمیں اس رب کے سامنے اپنے سر کو سجدہ شکر کے لیے گرا دینے والی، ہمیں اپنے آپ کو اللہ کے سامنے جھکا دینے کی کیفیات برپا کر دینے والی اس قرآن کو ہم نے پڑھا، اس قرآن کو ہم نے پڑھا، جتنا ہم نے وقت نکالا، ہم میں سے بہت سی بہنیں جو یہاں پر موجود رہی مستقل بنیادوں پر، جو ہے قرآن کے اس دور سے گزرتی رہی، قرآن کے ان ہیروں کو سمیٹتی رہی، ان جواہر سے اپنی زندگیوں کو منور کرتی رہی۔ وہ کتنا پیارا وقت تھا نا، کہ اس کے اندر ہم لوگوں نے جہاں دنیا کی زندگی کی باقی گو مصروفیات میں سے ہم کہاں بھاگ دوڑ میں اس قدر مصروف ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک منٹ کا بھی وقت نہیں ہوتا، اور یہ اللہ کی ہی توفیق سے یہ ممکن ہوا کہ ہم نے قرآن کے لیے وہ وقت نکالا، بیٹھے، اسے سنا، اسے غور و فکر کیا، اس میں تدبر کیا، اس میں سے دیکھا، وہ ہیرے چنے کہ وہ کون سے احکامات ہیں جو میرا رب مجھ سے مخاطب ہو کر مجھے یہ کہتا ہے، وہ کون سی چیزیں ہیں جو کہ میں نے اپنے رب کے لیے کرتے چلے جانا ہے، تاکہ میں اپنے رب کی اس جنتوں کی حقدار ٹھہر سکوں، تاکہ میں اپنے رب کا وہ قرب حاصل کر سکوں۔
کہ جس کی جو ہم نے اہدنا الصراط المستقیم کے سوال میں مانگی تھی، تو اللہ نے جب اس قرآن میں جب بتایا اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین کا جو پیغام ہمیں دے دیا، تو ہم اس کے لیے کوششوں میں لگ گئے کہ ہم کس طرح سے ان انبیاء کے پیروکار بن جائیں، کس طرح سے اللہ کے ان مقرب اور صالحین بندوں میں ہمارا شمار ہو جائے، ہم کس طرح سے اور اس قرآن کو جو ہے اپنی زندگیوں کے عملی ایک ایک گوشے کے اندر اتارنے والے ہو جائیں۔ اس چیز کا ذرا ہم اگر تصور تو کریں، ایک لمحہ رک کر تصور بھی کریں کہ یہ بے شک خدا کی توفیق کے بغیر، اللہ کی توفیق کے بغیر بالکل بھی ممکن نہ تھا۔ اللہ نے ہمیں اس چیز کی توفیق دی، اس نعمت سے سرفراز کیا کہ ہم نے اپنا وقت، اپنا قیمتی وقت اپنی زندگیوں کو سنوارنے کے لیے اس قرآن کے لیے وقف کیا، اور اس پہ یقیناً یقیناً ہم نے جو جتنا بھی غور و فکر کیا اس کے ذریعے سے ہماری تشنگی اور بڑھتی چلی گئی۔ ہم نے اسی پر اکتفا نہیں کر لیا، بہت ہی مختصر وقت میں، بہت ہی مختصر دورانیے کے اندر، گو کہ ہم اس کا حق تو ادا کر ہی نہیں سکتے تھے، لیکن ہم نے جن جن پہلوؤں سے جس جس طریقے سے قرآن کو پڑھا ہے، ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ ہمیں اس کی تشنگی، اس کی پیاس جو ہمارے اندر اس وقت جاگی ہے، ہم اپنی زندگی کے باقی آنے والے مہینوں میں، باقی آنے والے دنوں میں اس قرآن کی تڑپ کو اپنے اندر، اس درد کو اپنے اندر، اس فکر کو اپنے اندر ویسے ہی اجاگر کیے رکھنے والے ہوں، ہم اس قرآن کو اپنی عملی زندگیوں میں ویسے ہی اتارنے والے ہیں، ہم قرآن کے ان تمام احکامات کو اپنی زندگی کے لیے ایک ہدایت کے لیے، اس نجات کا ذریعہ بنانے والے ہیں۔ اور بے شک اس دورہ قرآن کو مکمل کرانے میں ہماری جن بہنوں نے دن رات محنت کی، ان کا خاص طور پر میں اس وقت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، جنہوں نے اس بھاری ذمہ داری کو بہت ہی احسن طریقے سے ہم سب تک پہنچایا۔ آئی کین سسٹر ونگ کا یہ جو دورہ قرآن ہے، یہ ان تمام بہنوں کے لیے تشکیل دیا گیا تھا، جو کہ الحمدللہ آئی کین سسٹر ونگ کے پلیٹ فارم سے آسٹریلیا کے ہر جگہ پر، کوئنسلینڈ میں، نیو ساؤتھ ویلز میں، وکٹوریا میں، ویسٹرن آسٹریلیا میں، اور ہر جگہ پر دورہ قرآن جو ہے آن سائٹ بھی ہو رہا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آن لائن اس دورہ قرآن کو کروانے میں جن بہنوں نے اپنے آپ کو پیش کیا کہ ہم اس قرآن کا پیغام جو ہے وہ پہنچائیں گے، یقیناً میں اللہ رب العالمین سے ان تمام بہنوں کے لیے بہت زیادہ اجر کی دعا بھی کرتی ہوں کہ انہوں نے کس احسن طریقے سے اسے پہنچایا۔ اس میں بہن سائمہ شمس، انہوں نے بنیادی طور پر بہت اہم ذمہ داری کو انجام بھی دیا، بہن طلعت ملک، ڈاکٹر جویریہ سعید، بہن صدف فاروق، بہن رابعہ محمد، جنہوں نے بہت ہی محنت کے ساتھ اس کو پہنچایا بھی، اور یقیناً ہم نے اس سے بہت ساری چیزوں کو سیکھا بھی، اور خاص طور پہ میں اپنی اس بہت ہی پیاری سی ٹیم، ڈیڈیکیٹڈ ٹیم، جو کہ ایک لمحہ بھی ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتی تھی، اپنی دور شہوار بہن، ماریہ بہن اور بشرا بہن اور باقی تمام آئی کین ٹیم کی شکر گزار ہوں، جنہوں نے بہت اچھے طریقے سے اس کو بھی کروایا، سکرینز کو بھی شیئر کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ یوٹیوب پر بھی اس دورہ قرآن کو جو ہے ساتھ ساتھ اپلوڈ بھی کیا، تاکہ اس کو استفادہ عام کے لیے بھی ہم بعد میں بھی اس سے سننے والے اور سمجھنے والے ہوں۔ تو یہاں تک کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے جو اللہ رب العالمین سے اس دعا کے ساتھ کہ یہ ماہ رمضان کی زیادہ سے زیادہ برکتیں اور رحمتیں جو ہر طرف نشاور ہو رہی ہیں، ہمیں اسے خاص طور پر انہیں سمیٹنے والا بنا دے، آمین۔ اور ہم نے جو اس قرآن کے ذریعے سے ہم نے یقیناً ہم میں سے ہر بہن نے یہ عہد کیا ہوگا کہ قرآن کا پیغام تو کتنا آسان ہے، جب اللہ نے کہا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، تو میں آج سے اپنی زندگی کا کوئی بھی گوشہ، کوئی بھی حصہ
اس قرآن کی جو ہے اس عمل سے خالی نہیں رکھوں گی، قرآن اور سنت کو اپنی زندگیوں میں ایسے ہی اتارنے والی ہوں گی۔ یقیناً ہم میں سے ہر بہن نے یہ عہد بھی کیا ہوگا، بہت سارے اصول لیے ہوں گے کہ کس طرح سے اپنی عملی زندگی میں اس کو اتارنا ہے، کس طرح سے اس قرآن کے پیغام کو آئندہ بھی جو ہے وہ جاری رکھنا ہے، اس کو پڑھتے رہنا ہے، اس کا کچھ حصہ، زیادہ حصہ، بہت زیادہ حصہ اس کو پڑھنا بھی ہے، اور بلغوا انی ولو آیتن کا جو پیغام ہے اس کو آگے بھی پہنچانا ہے۔ اور اس سوچ کے ساتھ اور اس کو بہت ہی وضاحت کے ساتھ ہم سب پر یہ حقیقت بھی کھلی بھی اور پہلے بھی تھی کہ ہمیں جو اللہ رب العالمین نے اس زمین میں اپنا خلیفہ اور نائب بنا کر بھیجا ہے نا، ہمیں ایک ذمہ داری دی ہے، جہاں پر اللہ نے یہ بتا دیا کہ یہ تمہاری ذمہ داری کیا ہے، اور وہاں پر ہمیں اپنی حیثیت کا ادراک ہوتا ہے کہ ہم انسان ہی، ہم نے اس بھاری ذمہ داری کو اٹھانے کا جب اللہ سے بھی عہد کر لیا ہے تو کیسے ہم اب اس سے روگردانی کریں گے؟ ہم نے تو اب ان لوگوں میں شامل ہونا ہے جو کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ کی صدا پر لبیک کہنے والے ہیں، جو اللہ سے شدید ترین محبت کرنے والے ہیں۔ تو ہم جب اللہ سے شدید ترین محبت کرنے والوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں، اس چیز کا اقرار کرتے ہیں، اس چیز کی اہمیت کو سمجھتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ شہداء علی الناس کی جو ذمہ داری ہم پر ڈالی گئی ہے، ہم نے لوگوں پر اس قرآن کے پیغام کو پہنچا کر اس حجت کو قائم کرنا ہے، جو بھاری ذمہ داری ہم پر ڈالی گئی ہے اس حق کو ادا کرنا ہے۔ تو کیوں نہ میری پیاری بہن ہم سب ملیں، ہم سب اٹھیں اور اس قرآن کو مل کر تھام لیں۔ اس قرآن کی جو دعوت ہے ادخلوا فی السلم کافہ کا جو پیغام ہے اس کو اٹھ کر تھام لیں۔ ہم ایک دوسرے کو سہارا دینے والے ہوں، ایک دوسرے کو یاد کرانے والے ہوں کہ قرآن ہم سے کیا مطالبہ کرتا ہے، اس طرح سے ہم لوگوں نے واعتصموا بحبل اللہ جمیعا کا جو وعدہ اللہ تعالیٰ سے کیا ہے، کس طرح سے ہم نے اس قرآن اور سنت کو تھامے رکھنا ہے۔ تو اس پیغام کو پہنچانے کے لیے یقیناً میں اور آپ اپنی اپنی جگہ اکیلے اس پیغام کو اس طرح سے نہیں پہنچانے کا حق ادا کر سکتے۔ تو آئیے میں آپ سب کو فردن فردن خاص طور پر اس چیز کی دعوت پیش کرتی ہوں کہ جس طرح سے ابھی آئی کین سسٹر ونگ میں تمام بہنوں نے اس قرآن کا پیغام کو سنا، سمجھا اور اس کی دعوت پر لبیک کہا، تو آئے ہم سب ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر، ہم ایک دوسرے کو سہارا دیتے ہوئے اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام قائم کرنے کے لیے اس جدوجہد میں شامل ہونے کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں، اور اسلامک سرکل آف آسٹریلیا اینڈ نیوزی لینڈ میں جس بھی اس کے خطے میں جس بھی رہتے ہیں، جس بھی جگہ پر ہیں، چاہے ہم اس وقت نیو کاسل میں بیٹھے ہیں، چاہے ہم بیلاریٹ میں ہیں، جیلانگ میں ہیں، ایڈیلیڈ میں ہیں، یا ہم ناردرن ٹیریٹری میں بیٹھے ہیں، جہاں جہاں سے بھی بہنیں ادھر شریک ہیں، میں سب کو فردن فردن اس میں شامل ہونے کی دعوت بھی دیتی ہوں۔ اور یقیناً جو قرآن کی دعوت کے ذریعے سے اس معاشرے میں ہم لوگوں نے مسلمان ہونے کی حیثیت سے ایک انقلاب برپا کرنا ہے، اس قافلے میں شامل ہو جائیے۔ اس کی مختلف سرگرمیاں جس کے لیے دروس قرآن نہیں، دروس حدیث اور مختلف سوشل ایکٹیویٹیز، نان مسلم دعویٰ کی ایکٹیویٹیز، وائی ایم این اے کے نام سے بچوں کے لیے ایکٹیویٹیز، وائی ایم این اے بوائز کے لیے ایکٹیویٹیز، اسی کے ساتھ ساتھ مردوں میں خاص طور پہ جہاں جہاں ہمارے گھروں میں اس دعوت کو لے کر آئیں، اس میں شامل ہوں، گیم بیس کے تحت کام کریں، جس بھی شعبہ میں اللہ نے ہم کو جو صلاحیت دی ہے وہ اس طرح ہمیں کھپانے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالی العزیز۔ اور ہم سب اپنی جو بھی متعلقہ بہن ہیں اس کو اپنا نام پیش کریں، اور میں آخر میں اللہ رب العالمین سے اس دعا کے ساتھ جو ہے وہ مکمل کرتی ہوں کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس قرآن کے ذریعے سے ہماری نجات کا ہمارا ذریعہ جو ہے نجات جو ہے اس قرآن کو بنا دے، اور ہمیں اس قرآن کے ذریعے سے اس دنیا میں ایک بہترین انسان بنا دے، اور ہماری زندگیوں کے ساتھ ساتھ دوسروں کی زندگیوں میں اصلاح کا جو کام ہے وہ ہم مرتے دم تک قائم کرتے رہیں، اور جو لا الہ الا اللہ کا پیغام ہے اس کو پھیلاتے رہیں۔ وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر. آئی کین سسٹر ونگ پریزیڈنٹ منصورہ مریم ہمارے ساتھ موجود تھیں اور بہت اچھے الفاظ جو ہیں وہ ہمیں انہوں نے اس سے مستفید کیا. اللہ پاک ہمیں قرآن کو پڑھنے والا اور سمجھنے والا بنائے، آمین. میں اب بہن شائمہ شمس کو جو ہے وہ دعوت دوں گی سڈنی سے کہ وہ دعا اور تکمیل قرآن ہمارا فنش کروا دیں انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. مصروف ہیں تو اس چیز کو جو ہے وہ آپ تو ترک کر دیں، چھوڑ دیں اور ٹک کے بیٹھ جائیں. 5-6 منٹ کی جو ہے ہماری دعا ہوگی. غافل دل کے اللہ تعالیٰ دعا نہیں سنتے، تو پوری آمادگی کے ساتھ دل کی پورے خشوع کے ساتھ بیٹھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں. جمعے کا وقت ہے، جمعے کی گھڑی ہیں. اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے ہمارا یہ وہ گھڑی ہو جس میں ہماری دعائیں قبول کر لے پروردگار. اور اس کو سے دل سے دعا مانگیے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور اپنے لیے بھی اور سب اپنے ساتھی لوگوں کے لیے بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم دعا کا آغاز کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، والحمد للہ رب العالمین. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلمات. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلمات. سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنة عرشہ ومداد کلمات. اللہم نسألک موجبات الرحمت. اللہم الف بین قلوبنا واصل ذات بیننا واہدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من خير ما سلك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. رب زدني علما، رب زدنا علما، رب زدنا علما. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. یا الہی، یا پروردگار، اے مالک و خالق، اے اول و آخر، یا باطن و ظاہر، برحمتک یا ارحم الراحمین، برحمتک یا ارحم الراحمین، برحمتک یا ارحم الراحمین. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام. یا الہی پروردگار، صرف آپ ہیں جو ہمارے دلوں کی حال، ہماری دعاؤں، ہماری نیتوں اور ہماری خواہشوں، ہماری ضرورتوں کو ہم سے بہتر جانتے ہیں. یا الہی پروردگار، اس مبارک اور بابرکت
मजलिस के तवस्सुल से हम आपसे दुआएं मांगना चाहते हैं। परवरदिगार, हमारी दुआओं को कबूल फरमा लीजिएगा। आपने वादा किया है कि जो मुझे पुकारो मैं तुझसे दुआओं को कबूल करता हूँ। परवरदिगार, हमारी दुआओं को कबूल कर लीजिएगा। या इलाही, हमारी नियतों को खालिस कर दीजिए अपने लिए। या अल्लाह, इस वक्त हम किसी भी नियत से बैठे होंगे, इस महफिल को सजाया होगा, इसमें हमने शिरकत की होगी, अल्लाह ताला उनको इग्नोर कर दीजिए और अपनी रहमत से हमें हमारी हमारी उन नियत को खालिस कर दीजिए कि सिर्फ आपकी रजा के लिए हम यहाँ बैठे थे। हम आपको खुश करना चाहते थे, हम आपकी खुशनुदी चाहते थे। परवरदिगार, हमसे राजी हो जाइए, हमसे राजी हो जाइए, हमारी कमियों कोताहियों को माफ कर दीजिएगा। परवरदिगार, हमसे कबूल कर लीजिएगा। या इलाही, अपनी इस किताब को हमारे हक में हुज्जत बना दीजिएगा, हमारे खिलाफ हुज्जत ना बनाइएगा। परवरदिगार, इसको कबूल कर लीजिएगा। यहाँ आना, बैठना, मेहनत करना, एडजस्टमेंट्स करना अपनी रूटीन की। परवरदिगार, उन सबको, छोटी छोटी चीज़ों को कबूल कर लीजिएगा। या इलाही, हम इसी से परेशान हो जाते हैं। या अल्लाह, हमें माफ़ कर दीजिएगा, हमारी कमियों को तहियों को माफ़ कर दीजिएगा। या इलाही, जहाँ जहाँ इस चीज़ की कोशिश हुई कि तेरे कलाम पाक को लोगों तक पहुँचाया जाए, हर हर जगह पे उसे कबूल कर लीजिए मेरे मौला। हमारी कमियों को तहियों को माफ कर दीजिएगा। या इलाही, इस रमजान के महीने में हमसे राजी हो जाइएगा। या इलाही, हमें वैसा कर दीजिए जैसा आप हमको देखना चाहते हैं, जैसा आप अपने मुसलमान बंदे को देखना चाहते हैं, हमें वैसा कर दीजिए। या इलाही, हमें बख्श दीजिए, हमारे वालिदैन को बख्श दीजिए, वो तमाम मुसलमान बहन भाई जो जिंदा हैं और जिन सब का इंतकाल हो के वो आपके पास पहुंच चुके। परवरदिगार, और सब की बख्शिश और मगफिरत फरमा दीजिए, उनके दर्जात बुलंद फरमा दीजिए मेरे मौला। या इलाही, हमारे बच्चों को हमारी आंखों की ठंडक बना दीजिए। या इलाही, इनको और हमें अपने वालिदैन के लिए सदका जरिए जारिया बना दीजिए। या अल्लाह, हमारी, हमारे बच्चों की, हमारे अहल वयाल और तमाम लोगों की जो है, जो सुनने वाले हैं, उनकी किस्मतें अच्छी रखिएगा। परवरदिगार, उनकी किस्मतें अच्छी रखिएगा मेरे मौला। या इलाही, हमारे गुनाहों को माफ कर दीजिएगा। परवरदिगार, हमसे कबूल कर लीजिएगा मेरे मालिक। या इलाही, हम जो जो भी मुसलमान बीमार हैं, या अल्लाह, उनको सेहत की परेशानियां, उनको सेहत कामला और आजला अता फरमा दीजिए। जिनकी जो जो परेशानियां, उनकी परेशानियों को दूर कर दीजिए। या इलाही, ए परवरदिगार, जो हमारी दुआएं हैं उनको कबूल कर लीजिएगा। या इलाही, जो कर्जदार हैं उनके कर्जे उतरवा दीजिए मेरे मौला। और जो जो जिसकी परेशानियां मेरे मौला, उसको दूर कर दीजिएगा। या इलाही, आलम इस्लाम पे रहम फरमा दीजिए। या आलम इस्लाम पे जो मुसीबत और आजमाइश आई हुई है, उसको दूर कर दीजिए। या इलाही, हमारे बहन भाई फ़लस्तीन में, चाइना में, बर्मा में, इंडिया में, अफगानिस्तान में, और जहाँ जहाँ मुसलमान पिस रहा है, परवरदिगार, उन सब की परेशानियों को, उनकी आजमाइशों को दूर कर दीजिए मेरे मौला। या इलाही, हमें एक कर दीजिए इसमें, और हम एक होकर इन लोगों के बातें के खिलाफ खड़े हो जाए मेरे मौला। या इलाही, उनकी कुर्बानियों को कबूल फरमा लीजिएगा, उनके दर्जात बुलंद फरमाइएगा, और मुसलमानों के लिए आपस में एक दूसरे के लिए दर्द पैदा कर दे मेरे मौला। हम उनके दर्द को समझने वाले हों मेरे मालिक। या इलाही, हमें तौफीक दे कि हम किसी तरीके से उनकी कोई मदद करने वाले हो जाएं। अल्लाह, हमसे कबूल कर लीजिएगा। या अल्लाह, इस कुरान से हम गुजरे, आपकी किताब से गुजरे, बहुत सारी चीज़ें सुनी, बहुत सारी चीज़ों को पहले जानते थे, उनको हमने हमने रिकॉल किया। परवरदिगार, या अल्लाह, उनको हमारी अमल का हिस्सा बना दीजिएगा। या अल्लाह, ऐसा इल्म अता फरमाइएगा जो हमारे लिए दीन और दुनिया में नफ़ा बख्श हो जाए। हम ऐसे वो गधे ना हो जाएं जिनके ऊपर किताबें लाद दी गई थी मेरे मौला। हम इस चीज़ से पनाह मांगते हैं। या इलाही, हम पनाह मांगते हैं शैतान के वसवसों से, अपने आसपास के लोगों से जो हमें तुझसे दूर करने वाले हो मेरे मौला। हमसे कबूल कर लीजिएगा इलाही, हमारी कमियों को ताहियों को माफ़ कर दीजिएगा, और इस कुरान को हमारे हक में हुज्जत बना दीजिए। जिन जिन लोगों ने इसमें अपना हिस्सा डाला, उनको बेहतरीन अजर अता फरमाइएगा मेरे मौला। मुझसे कोई कमी कोताही हो गई हो तो अल्लाह, मुझे अभी माफ़ कर दीजिएगा इलाही, हमें माफ़ कर दीजिएगा इलाही, और हमें कबूल कर दीजिए। हमारे मौला, हमसे कबूल कर लीजिएगा, हमसे राज़ी हो जाइए मौला, हमसे राज़ी हो जाइए। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة